बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में आपको कहेंगे खुशामदीद इस उम्मीद के साथ कि आपकी सुबह होगी खुशगवार। मैं हूं आपके साथ शाइस्ता यूसुफ और मैं हूं साइम खान। उम्मीद करते हैं आप खैर आफियत से होंगे। क्या हाल है आपका? उम्मीद करते हैं आप सेफ होंगे। कल तक परसों तक जब हम बात कर रहे थे पाकिस्तान में मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से जो तबाही आई, जिस तरीके से ग्लेशियर्स फटे, क्लाउड बर्स्टिंग हुई, सैलाब आया, शुमाली इलाका जात में केपी में बात करें, हम जीबी की बात करें, कल हमने आपको बताया कि भारत की आबी जारहियत के बायस अब पंजाब के दरियाओं में भी पानी की सतह बुलंद होती जा रही है। कल तक सिचुएशन फिर कंट्रोल थी। आज हम देख रहे हैं कि कल शाम को और रात में जो सिचुएशन हुई, अगर मैं आपको एक ओवरव्यू दूं तो चनाब में हेड मराला के मकाम पर 9,20,000 क्यूसेक का रेला रिकॉर्ड किया गया। सतलुज में गंडा सिंह के मकाम पर ऊंचे दर्जे का रेला गुजर रहा था और उसका वो काफ़ी तेज़ उसका बहाव था और ऊंचे दर्जे का सैलाब का खदशा भी था। अगर मैं रावी की बात करूं तो रावी में जसड़ के मकाम पर 1,00,000 क्यूसेक का रेला रिकॉर्ड किया गया। और जब चनाब की मैं बात करूं तो वहां पर इतनी तबाही आई क्योंकि 9,20,000 का क्यूसेक का रेला है। ये बहुत ज़्यादा पानी की सतह है, बहुत ज़्यादा पानी है। इर्द गिर्द की आबादियाँ ज़ेरे आब आ गई, लोगों को एवैक्यूएट किया जा रहा है, बट काफ़ी फैमिलीज ऐसी थीं जो फंस गई। एक हम फुटेज देख रहे थे, मनाजिर देखे कि एक फैमिली थी जिन्होंने अपनी बच्ची की शादी के लिए जहेज़ तैयार किया हुआ था, जहेज़ बह गया, माल मवेशी बह गए। और उसके बाद सबसे जो खतरनाक चीज थी इस तमाम पंजाब के दरियाओं में सैलाब आने के बायस वो ये हुआ कि धान की खड़ी फसल को शदीद नुकसान पहुंचा। बिल्कुल जी, एक तरफ जहां हम क्लाइमेट चेंज का सामना कर रहे हैं, क्लाइमेट चेंज के सबब जो क्लाउड बर्स्टिंग हो रही है, बारिशें हो रही हैं शदीद और ग्लॉफ हो रहे हैं, वहीं पर भारत की जो आबी जा रही है तो उसके सबब जो नुकसानात हो रहे हैं वो भी अब खासे ज़्यादा हैं। पाकिस्तान में सैलाब से जो तबाही हुई है उसके बारे में आपको बताएं कि दरियाए सतलज है और रावी है जिसकी सतह में खासा इजाफा हुआ, जिसके बाद जो आबादियां हैं वो डूब गई हैं। पंजाब के दरियाओं का पानी बिफरा हुआ है। मूज और रेलेट जो हैं वो तबाही मचा रहे हैं। हेड मराला के मकाम पर जो इस वक्त पानी का बहाव है वो है 3,00,000 क्यूसेक। अब जो फ्लड फोरकास्टिंग डिवीजन है वो ये बता रहा है कि इस वक्त इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जिससे सियालकोट जो है वो मुतासिर हो रहा है, वजीराबाद मुतासिर हो रहा है, गुजरात मुतासिर हो रहा है, हाफिजाबाद है, चनियोट है, झंग है और मुजफ्फरगढ़ है जो कि इस इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब से मुतासिर हो रहा है। कसूर के देहातों की अगर बात की जाए तो कसूर के देहात भी ज़ेरे आब आ गए हैं। गाँव के लोग परेशान हैं, बेसरो सामानी के आलम में घर छोड़ने पर मजबूर हैं। ऐसी सूरत हाल में कि जब पानी घरों में दाखिल हो जाए, ना आपके पास खाने का सामान है, ना आपके पास राशन है, ना आपके पास रहने के लिए कोई जगह होती है, माल मवेशियों को लेकर आप जो है वो निकलते हैं। और ऐसे में जब जिस तरह से साईं बता रहे थे कि एक फैमिली के घर में बेटियों का जहेज इकट्ठा किया गया था और वहाँ पर पानी भर गया और वो लोग जब घर छोड़ रहे होंगे तो आप तसव्वुर कीजिए कि वो किस तकलीफ और कर्ब के आलम में जो है वो घर छोड़ रहे होंगे। दरियाए सतलज की अगर हम बात करें, गंडा सिंह वाला वहाँ पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब जो है वो बताया जा रहा है। दरियाए चनाब में भी सैलाब का हाई अलर्ट जारी किया गया है। अच्छा, मकबूजा जम्मू और कश्मीर में शदीद बारिशों से नाला डेक में तारीख का बुलंद तरीन सैलाब है और सियालकोट में 355 मिलीमीटर बारिश ने 11 साल का रिकॉर्ड तोड़ा है और पसरूर में दर्जनों देहात जो हैं वो भी ज़ेरे आब आ गए। अब हुआ क्या है? अब बेसिकली जैसे कि आपको पता है कि भारत खुद साख्ता तौर पर ये सोच के बैठा हुआ है कि सिंतास मुआहिदा हमने मुअत्तल कर दिया यक तरफा तौर पर, जबकि भारत ऐसा नहीं कर सकता। यक तरफा तौर पर सिंतास मुआहिदे को मुअत्तल नहीं कर सकता। भारत ने क्या किया कि पाकिस्तान को बजाय इसके कि सिंतास कमिश्नर्स के जरिए इन आबी रेलों का अलर्ट दे, उन पाकिस्तान को अलार्म करे, ये इंफॉर्मेशन वहां से पहुंचाए, भारत ने क्या किया? भारत ने सफारती ज़राए इस्तेमाल करते हुए हाई कमीशन के जरिए पाकिस्तान तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचाई, which was not ये बनता नहीं था, ये प्रोसेस नहीं है, सफारती सतह पर नहीं बनता था, सिंध टास्क कमिश्नर्स के जरिए ये इन्फॉर्मेशन पहुंचानी चाहिए थी। बट वी डोंट नो अभी कि बेटर सेंसेस हैव प्रिवेल्ड ऑन इंडिया या फिर ये है कि भारत अपनी आबी जारहियत पर तुला हुआ है। विल टॉक अबाउट दिस इन प्रोग्राम, बट यहाँ पे आपको बताएं कि भारत पाकिस्तान पर आबी दहशतगर्दी के साथ ही सिफारती जारहियत पर भी तुला हुआ है और सिफारती ज़राए हमें ये बताते हैं कि भारत सिंध टास्क मुआहिदे की गैर कानूनी और यक तरफा मुअत्तली का जवाज पैदा करने की कोशिशें कर रहा है।
ٹھیک ہے. تو سیالکوٹ میں 350 ملی میٹر کی بھی ہم بات کر رہے تھے کہ بارش اتنی زیادہ ہوئی ہے جس نے شہر کو ہی ڈبو دیا ہے. پھر پسرور کا جو نالا ڈیک ہے وہاں پر تاریخ کا بلند ترین سیلاب ہے. عامر بٹ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں. کیا صورتحال ہے سیالکوٹ کی اس وقت بارش کے سبب؟ جو بتایا جا رہا ہے کہ کلاؤڈ برسٹ کی سچویشن ہے وہاں پر، وہ بتائیں گے. بتائیے عامر جاوید بٹ. جی بالکل، سیالکوٹ میں جو 2 روز کا جو شروع ہونے والی بارش ہے اس نے ہر طرف دہشت مچا دی ہے، اور جس کی وجہ سے ہر طرف پانی پانی دے رہا ہے. اور جبکہ جو بھارت کی جانب سے، بھارت جو آبی جارحیت سے باز نہیں آیا، اور بھارت کی جانب سے اچانک بغیر کسی پیشگی اطلاع کے پانی کا بہت بڑا گزشتہ رات جو ریلا چھوڑ دیا گیا، جس سے ہر طرف تباہی مچا دی. میں اس وقت ہڈمرالا بیراج کے اوپر موجود ہوں، جہاں پر اس وقت انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے، اور یہاں پر اس وقت پانی کا جو بہاؤ ہے 6,71,148 کیوسک ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ جو پانی کا اخراج ہے وہ اس وقت 6,64,618 کیوسک جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا ہے. لیکن گزشتہ رات جو پانی تھا اس میں 9 لاکھ سے بھی تجاوز کر دیا گیا، جس نے ہر طرف تباہی مچا دی. جہاں درجنوں دیہات جو اس کے ملحقہ آبادی ہے انہیں ہر طرف پانی پانی کر دیا. وہاں پہ جو تحصیل سمڑے حلقے ہیں وہ 24 موضوعات ہیں، وہاں بھی شدید قسم کا نقصان پہنچا. کھڑی فصلوں کو نقصان پہنچا، مال مویشیوں کو نقصان پہنچا. اور اسی طریقے سے رات کو جو ڈسٹرکٹ انتظامیہ ہے اس کی جانب سے ایمرجنسی نافذ کر دی گئی، اور دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ڈسٹرکٹ انتظامیہ ہے اس کی جانب سے فوری طور پر شہریوں کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے وہ 9 ریلیف کیمپ جو ہے ضلع بھر میں قائم کیے ہیں. لیکن اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاک فوج ہے اس کو بھی طلب کیا گیا ہے. تاہم گزشتہ رات سے ریسکیو 112 کا عملہ اور جو پولیس ہے وہ مل کر جو شہریوں کو ریسکیو کر رہی ہے. ہم نے دائیں بائیں علاقوں کا بھی وزٹ کیا، وہاں پہ بھی لوگوں کے مال مویشی جو تھے وہ بڑے بری طریقے سے متاثر ہوئے. اور اس وقت سیالکوٹ کی سڑکوں کے اوپر اور تمام گلی محلوں میں اس وقت جو ہے 5 سے 6 فٹ پانی کھڑا دکھائی دے رہا ہے. شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ایک بات بتائیے گا، یہ جو مقامی آبادیاں تھیں جو رسک ایریاز میں تھیں، جو ہارم ایریاز میں تھیں، ان کو بر وقت ایویکویٹ کروا دیا گیا ہے، اور یہ کہاں پر منتقل کیا جا رہا ہے ان کو؟ جی ان کے لیے باقاعدہ جو ہے نا، اس سے پہلے تو 2 ریلیف کیمپ قائم کیے گئے تھے. ایک گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول جو یہ ہے ہڈمرالا وہاں پہ، اور ایک چپراڑ کے علاقے میں گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول. لیکن اس وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ 9 ریلیف کیمپ قائم کر دیے گئے ہیں، جہاں پر ریسکیو 112 کا عملہ اور ڈسٹرکٹ انتظامیہ سے ریلیٹڈ جتنے بھی محکمے ہیں ان کے اہلکار ڈیوٹیز دے رہے ہیں. ان کو جو ہے نا بوٹس پرووائڈ کی گئی ہیں، اس کے علاوہ انہیں جو ہے ادویات مہیا کی گئی ہیں، اور اس کے علاوہ ایمبولینسز وہاں پہ کھڑی کر دی گئی ہیں. اور جو وہاں پہ جو یہ اندازہ تو نہیں لگایا جا سکتا فی الحال کہ کتنے لوگ وہاں پہ جو ہے ریسکیو کر کے پہنچائے گئے ہیں، لیکن وہاں پہ ڈسٹرکٹ انتظامیہ کی جانب سے جو خوراک اور اس کے علاوہ ادویات اور رہنے کا بندوبست کیا گیا ہے. اچھا، انتظامات تو کیے گئے ہیں. عامر یہ بتائیے گا پرٹیکولرلی اگر سیالکوٹ سٹی کی بات کی جائے، جیسے کہ 350 ملی میٹر بارش ہوئی ہے، تو نشیبی علاقے صرف زیر آب آئے ہیں یا پورے شہر کی صورتحال یہی ہے؟ اور نالا ڈیک کی سچویشن کے بارے میں بھی بتائیے گا ذرا. جی جو ایسے ہے کہ جو جہاں تک آبادی کا تعلق ہے وہ نہ صرف جو ہے نشیبی علاقے بلکہ تمام جتنے بھی اندرون شہر اور خاص کر کینٹ کے علاقہ اس وقت سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے. کینٹ کے جو پوش علاقہ ہے وہاں پر بھی اس وقت 5 سے 5.5 فٹ پانی کھڑا ہوا ہے، جو کہ جو شہری ہیں ان کے گھروں میں پانی داخل ہو چکا ہے. اور جو شہر کے جو بیشتر علاقے ہیں وہاں پہ سیوریج کا اور بارش کا پانی مل کے لوگوں کے گھروں میں داخل ہو چکا ہے. عامر ہمیں سیالکوٹ سے اپڈیٹ کرتے ہیں. عامر آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. قصور اپڈیٹس لیتے ہیں، ہمارے ساتھ تقریم علی موجود ہیں. تقریم بتائیے گا کہ قصور میں بھی اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارت کی آبی جارحیت کے باعث بڑے رقبے پر تباہی مچی ہوئی ہے. اس وقت آپ کہاں پر موجود ہیں قصور میں، اور کیا سچویشن دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل، صورتحال تو نہایت ہی خطرناک حد تک جو ہے نا پہنچ چکی ہے. میں اس وقت موجود ہوں یہ تلوار پوسٹ اور کمال پورہ کے درمیان والا رستہ ہے. یہ جو پیچھے والا رستہ جہاں پہ ہم کھڑے ہیں یہ تمام رستہ پانی کے جو ہے نا زیر آ چکا ہے، تو اس کے اوپر پانی چل رہا ہے. مکمل آبادیاں جو یہاں پہ دریائے ستلج سے ملحقہ تھی وہ متاثر ہوئی ہیں. ہزاروں ایکڑ پر فصلیں جو ہے وہ متاثر ہو چکی ہیں، زیر آب آ چکی ہیں. جو آبادیاں تھیں یہ دریائے ستلج سے ملحقہ، جس میں مستے کی ہے، چندہ سنگھ ہے، گٹی کلنجر ہے، مائی والا ہے، پھتی والا ہے، بکی ونڈ ہے، ہاکو والا ہے. اس طرح یہ کیونکہ نگر سے شروع ہوتا ہے کہ وہ دریائے ستلج پانی پاکستانی حدود میں نگر سے شروع ہوتا ہے، اور یہ
दरिया के साथ साथ चलता चलता ये खुडियाँ, कंगनपुर, मंडी स्मानवाला से ये आबादियों को मुतासर करता हुआ आगे चला जाता है बड़ी तादाद में, क्योंकि इनके साथ जो दरिया के ऊपर जो आबादियां हैं उनमें जो हज़ारों की तादाद में वो लोग यहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन दरिया सतलज ने उनको अपने हिसार में लिया हुआ है। लोग अपनी मदद आपके तहत नकल मुगानी कर रहे हैं लोग यहाँ पे बहुत से, लेकिन अभी भी लोग वहाँ पे मौजूद हैं, वो किसी मसीहा का इंतज़ार कर रहे हैं। जबकि फसलें जो दो अतराफ था, गुज़श्ता रोज़ जो पानी भारत की जानब से छोड़ा गया था वो 2 लाख क्यूसेक था, लेकिन आज 50,000 क्यूसेक का जो नया रला जो है वो छोड़ा है, जिसने अब 2.5 लाख क्यूसेक जो पानी इस वक्त जो दरिया गंडा सिंह के मुकाम पर वो चल रहा है, जिसकी वजह से मजीद जो आबादियां मुतासर हुई हैं। जो पानी सड़क के इस तरफ था अब वो क्रॉस करके दूसरी आबादियों को भी जो मुतासर कर रहा है, जिसने जो है ना बड़े पैमाने पे तबाही मचाई है। जबकि रेस्क्यू की जो टीमें हैं, पाक फौज की टीमें, रेंजर की टीमें, कौन सी फसलें हैं जो सबसे ज्यादा मुतासर हुई हैं? तकरीम, आप तक आवाज पहुंच रही है? चलें, तकरीम से भी राब्ता करेंगे। आमिर जावेद भट्ट इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, सियालकोट की सिचुएशन के बारे में उनसे जान लेते हैं। आमिर, इससे पहले आप बता रहे थे नाला डे की सिचुएशन के बारे में, और जिस तरीके से हम बात कर रहे थे कि 9 लाख से ज़ायद क्यूसिक का रैला जो है वो यहाँ से गुजर रहा है, तो क्या कभी इससे पहले इस तरह इतनी बड़ी तादाद में जो है वो रैला जो है वो कभी ऑब्जर्व किया गया? इससे पहले जो कभी भी इतना जो है ना बड़ी जो है ना वो 9 लाख तक जो है ना रैला नहीं पहुंचा। आज से 11 साल कबल जो है वहाँ यहाँ से भारत की जानब से आबी जारियत का मुजाहरा किया था, जहाँ पर वो 7 लाख का रैला गुजरा था। लेकिन इस दफ़ा जिस तरीके से बारिश हो रही है और इस तरह अलावा जिस तरीके से भारत की जानब से पानी आया है, इसकी मिसाल पहले नहीं मिलती। मैं एक बात आपको क्लियर कर दूँ कि आपने 355 अभी बताया था, जबकि रात को जो है ना 405 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई थी। इस वक्त भी शदीद बारिश हो रही है, मैं बारिश में खड़ा हूँ और लोग परेशान दिखाई दे रहे हैं। ये बराबर के ऊपर भी बड़ी तादाद में जो इलाका मकीन है वो यहाँ पे आए हुए हैं, क्योंकि उनके घर में जाने का कोई रास्ता भी नहीं है और घर में जाने के लिए उन्होंने अब बाकायदा ट्यूब्स का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। वो कह रहे हैं, इंतजामिया से उन्होंने अपील की है कि उन्हें बोट्स प्रोवाइड की जाए ताकि अपने घर में बाल बच्चों को देखें। उनके माल मवेशी जो हैं वो बुरी तरीके से मुतासर हो रहे हैं और उन्हें रेस्क्यू नहीं किया जा रहा। अभी हमें मुतअद्दिद यहाँ पे अफराद मिले, इस वक्त भी यहाँ पे बैराज पर मौजूद हैं। बहुत एहतियात करें, अपना बहुत ख्याल रखें, आप बारिश में भी हैं। बहुत शुक्रिया आमिर जावेद भट्ट हमें अपडेट करे थे, और तकरीम अली हमें कसूर से अपडेट। पाक फौज को भी तलब कर लिया गया है। पाक फौज बर वक्त रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन में इस वक्त मसरूफ़ अमल है, और हमेशा की तरह पेशा वराना सलाहियतों का मुजाहरा करते हुए जो फ्लड इफेक्टीज हैं उनको सिक्योर जगह पर मुंतकिल किया जा रहा है, उनको एवैक्यूएट किया जा रहा है, उनकी आबादियों से माल मवेशी समेत उनको सेफली जो है वो ऐसे एरिया से मुंतकिल किया जा रहा है जहाँ पर इतना फ्लड का खदशा नहीं है। बिल्कुल, यकीनन पाक फौज जो है वो अपनी जिम्मेदारियां भरपूर तरीके से अंजाम दे रही हैं। आगे बढ़ते हैं, भारत की जानिब से दरिया सतलज में आने वाले पानी की सतह में हम देख रहे हैं मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिसकी वजह से आबादियां भी ज़ेरे आब आ रही हैं। पानी के तेज़ बहाव ने मुतादिद जो आर्जी हिफाजती बंद बनाए गए थे ताकि आबादी की जानिब जो है वो रुख ना करे, वो बंद जो है वो टूट गए हैं। दरियाई बेल्ट के 21 मौजा जात हैं जिनकी दर्जनों आबादियां हैं, हज़ारों एकड़ पर खड़ी फसलें हैं, घर हैं, डेरे हैं, सैलाबी रैले की लपेट में आ गए। बड़ी आबादियों को संगीन खतरा भी दरपेश, और ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से दरिया से जो मुल्हिका इलाके हैं, जो दरिया के किनारे जो आबादियां हैं, उनको भी खाली करने के ऐलानात किए गए हैं। अभी वहाँ सिचुएशन इस वक्त है क्या, ये हम जानते हैं मोहम्मद अहमद चौधरी से। बताइए मोहम्मद अहमद, क्या सूरत हाल है बहावल नगर की? बिल्कुल, भारत की जानिब से छोड़े जाने वाला जो बड़ा सैलाबी रेला है वो बावल नगर जिला में दाखिल हो चुका है। बावल नगर हेड सुलमान की से होता हुआ अब ये बावल नगर की तहसील मिंशनाबाद और बावल नगर की तरफ बढ़ रहा है, और जो दरियाई बेल्ट के इलाके हैं इनमें वो जो आबादियों में दाखिल हो रहा है पानी, जबकि यहाँ पर ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से जो है इसके लिए इंतजाम किए जा रहे हैं, लोगों को जो यहाँ से रिमूव किया जा रहा है। मेरे साथ इस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर मौजूद हैं, मज़ीद इनसे जानेंगे कि क्या इंतजाम किए गए हैं। हमने जो है अपने फ्लड रिलीफ कैंप्स कायम किए हुए हैं, और उसके अलावा हमारे जो है रेस्क्यू 1122 हेल्थ के और लाइव स्टॉक के और एग्रीकल्चर की पूरी टीमें हमारी जो है वो 6 मुकामात पे मौजूद हैं। बहावल नगर तहसील की बात की जाए तो उसमें हमारे सारे इंतजामात मुकम्मल हैं। बिल्कुल, जैसे असिस्टेंट कमिश्नर ने बताया कि तमाम तर इंतजामात जो है मुकम्मल हैं और इन पर अमल दरामद किया जा रहा है, और इस वक्त जो है हेड सुलेमान की के मुकाम से जो है ज़िला बहावल नगर में 1 लाख से ज़ायद जो है क्यूसिक पानी जो है दाखिल हो रहा है, और लोगों को यहाँ कहा गया कि जो है जो किनारे हैं लोग यहाँ से खाली कर दें ताकि किसी किस्म का कोई साझा ना हो सके। जी
اچھا، تو فلڈ کنٹرول روم یہ بتاتا ہے کہ 1,00,000 کیوسک سے زیادہ کا جو پانی کا ریلا ہے وہ دریائے چناب میں چنیوٹ کے مقام پر ریکارڈ کیا گیا ہے. چنیوٹ کی اس وقت کیا صورتحال ہے؟ آج 3.5 کیوسک کا ریلا گزرے گا. تو اب بھارت کیا کر رہا ہے؟ بیسیکلی بھارت وقتاً فوقتاً آبی ریلے چھوڑا ہے پاکستان کے دریاؤں میں. کبھی 2,00,000 کیوسک کا آتا ہے، کبھی 50,000 کا آتا ہے. آج ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ 3.5 آنے کا امکان ہے دریائے چناب میں. اپڈیٹس جان لیتے ہیں. امیر عمر چمن ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں. جی بالکل، ہیڈ مرالہ سے 9.5 کیوسک کا جو سیلابی ریلا ہے وہ چنیوٹ سے آئندہ چند گھنٹوں میں گزرے گا. اور اس وقت چنیوٹ میں جو دریائے چناب کی سطح ہے وہ مسلسل بلند ہوتی جا رہی ہے، اور اب تک چنیوٹ کی متعدد آبادیوں کے اندر جو ہے وہ پانی داخل ہو چکا ہے، جس میں تحصیل چنیوٹ، تحصیل بوانا اور تحصیل لالیاں کی آبادیاں شامل ہیں. اگر تحصیل چنیوٹ کی بات کی جائے تو اس میں برج عمر، برج زادہ، برج بابل کے علاقے شامل ہیں، لنگر گلوترا کا علاقہ شامل ہے. اور اگر آپ تحصیل بوانا کی بات کریں تو تحصیل بوانا کے اندر محمدی شریف ہے، لودھیا ہے، سجن کے ہے، مودا سلیمان ہے اور مودا سامل کا علاقہ ہے. وہاں پہ پانی کی ان آبادیوں کے اندر پانی داخل ہو چکا ہے. اس وقت ضلعی انتظامیہ کی طرف سے جو ہے وہ ریڈ الرٹ بھی جاری کر دیا گیا ہے. نشیبی علاقوں کے علاوہ دریا کے ملحقہ آبادیاں جتنی بھی ہیں جو بے شک تھوڑی سی اونچی ہیں، لیکن ان کے اوپر بھی جو ہے وہ الرٹ جاری کر کے ان کو بھی مزید دور جانے کے لیے کہا جا رہا ہے، محفوظ مقامات کی طرف منتقل کیا جا رہا ہے. دوسری طرف اگر دیکھا جائے چنیوٹ کے موسم کی بات کی جائے تو یہاں پہ بارش بھی شروع ہو چکی ہے، اور بارش کی وجہ سے جو موسم ہے وہ ٹھنڈا ہو گیا، لیکن یہی پانی جو ہے وہ شہری علاقوں کے اندر پانی بھی جمع ہونا شروع ہو گیا. جی تو کیا چناب، کیا راوی، کیا ستلج، ہر جگہ ہی جو ہے وہ اونچے درجے کا سیلاب ہے، سیلابی ریلا جو ہے وہ گزر رہا ہے مختلف علاقوں سے، جس کی وجہ سے بہت زیادہ لوگوں کو مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑا ہے. ایسے میں جو پاک پتن ہے اس کی بھی صورتحال کم و بیش یہی ہے، اور درجنوں بستیاں بہہ گئی ہیں. سیلاب متاثرین یہ شکوہ کر رہے ہیں کہ جو بند تھے، عارضی بند بنائے گئے تھے، وہ محفوظ نہیں تھے، وہ مضبوط نہیں تھے. اب وہاں کیا صورتحال ہے یہ امداد حسین سے جانتے ہیں. بتائیے امداد، کیا سچویشن ہے اس وقت؟ بھارت کی طرف سے آبی جارحیت کا سلسلہ جاری ہے. دریائے ستلج میں 1,00,000 سے زائد کیوسک کا جو اس وقت ریلا ہے ہیڈ سلیمان کی طرف سے پاک پتن کی طرف گامزن ہے. دریا کی جو سطح ہے پانی کی وہ بلند ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے کھڑی فصلیں، ہزاروں ایکڑ پر کھڑی فصلیں جو ہیں تباہ ہو گئی ہیں. کئی چھوٹی بڑی بستیوں کا زمینی رابطہ منقطع ہو چکا ہے. اہل علاقہ اس وقت سیلاب کی تباہ کاریوں سے دوچار ہے. میرے ساتھ اہل علاقہ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کو کن مشکلات کا سامنا ہے. سب سے بڑا مین مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ یہ جو بند ہم نے بنایا ہے اپنی مدد آپ کے تحت بنایا ہے، سب سے بڑی چیز ہے. اور یہ دیکھیں اگر خدا نہ خواستہ یہ بند اگر ٹوٹ جاتا ہے تو اس سے آگے کھڑی 1,000 سے اوپر ایکڑ جو فصلیں ہیں وہ تباہ ہو جائیں گی. اور حکومتی امداد کی بات کریں تو ابھی تک کوئی بھی امداد یا کوئی بھی حکومتی نمائندہ یہاں تک نہیں آیا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی فصلیں پہلے بھی ڈوب چکی ہیں اور ابھی تک ان کا حکومتی کوئی بھی نمائندہ یہاں نہیں آیا. اور ہماری حکومت سے بھی گزارش ہے اور ضلعی انتظامیہ سے بھی گزارش ہے کہ خدا را اس عوام پر رحم کیا جائے اور آ کر ان عوام کا پرسان حال دیکھا جائے. اہل علاقہ نے حکومت سے شکوہ کرتے ہوئے کہا کہ ابھی تک یہاں پر انتظامیہ یا ضلعی جو حکومتی ادارہ ہے کوئی نہیں آیا ہے. ہم اپنی مدد آپ کے تحت اپنے مال اسباب کو، آبادیوں کو بچانے کے لیے بند باندھے ہوئے ہیں، اور انہوں نے فوری طور پر حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ہمیں ریلیف فراہم کیا جائے اور اقدامات اٹھائے جائیں تاکہ ہماری بستیاں جو ہیں، آبادیاں اور فصلیں بچ سکیں. تو یہ سچویشن ہے. ستلج کی بات کر لیں، چناب کی بات کر لیں، راوی کی بات کر لیں. اس وقت جتنے لوگ باخبر سویرا اس وقت دیکھ رہے ہیں، آپ سب سے یہی درخواست ہے کہ پلیز اسٹے انڈورس. اف یو آر اسٹیئنگ انڈورس یو ول بی سیف. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف پنجاب میں جہاں پر بھارت کی آبی جارحیت کے باعث تمام دریاؤں کے اندر طغیانی ہے، اور جہاں جہاں سے سیلابی ریلا گزر ہے وہاں پر وہ اتنا منہ زور ہے کہ جو اس کے سامنے آ رہا ہے اس کو وہ نہیں بچ رہا، چاہے وہ آپ کی فصلیں ہیں، آپ کے مال مویشی ہیں، لوگوں کے گھر ہیں. دوسری طرف سیالکوٹ میں اب پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ موسمیاتی تبدیلی کے چیلنجز ہم فیس کر رہے ہیں. 405 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. اب ایک طرف 405 ملی میٹر بارش، دوسری طرف سیالکوٹ سے آبی ریلا گزر رہا ہے. بالکل. اچھا، آپ یہ بات کر رہے ہیں نا کہ اسٹے انڈور، یہ تو چلیں ہو گئی شہر کی بات کہ آپ جب گھر پر رہیں گے، بارش اگر ہو رہی ہوگی گھر پر رہیں، محفوظ رہیں، ٹھیک ہے. لیکن اب آپ وہ تصور کیجئے کہ جو مقامی آبادیاں ہیں، لیکن ایسے میں شاید وہ ہم پہلے بھی اس بارے میں بات کرتے رہے ہیں کہ شاید کہیں نہ کہیں غلطیاں ہماری ہی ہیں، نیچر سے چھیڑ چھاڑ ہم خود ہی کرتے رہے ہیں. دریاؤں کی جو راستے ہیں ان میں جو اپنے گھر بنا لیے گئے. پنجاب میں اس طرح کی سچویشن، جس طرح سے سوات کی ہم بات کر رہے تھے کہ سوات کے دریا کے بیچوں بیچ جو ہے وہ آبادیاں بھی ہیں اور ریسٹورینٹس بنائے ہوئے ہیں، پنجاب میں یہ سچویشن ہے، پیٹرن سیم
है, लेकिन जी, यहाँ पर हमें देखा है कि काश्तकारियां हो रही काश्तकारियां हो रही हैं, यहाँ घर पर बना फसलें लिए लगा गए ली हैं कि गई। जी सालों से यहाँ से दरिया नहीं गुजर रहा, तो बस ठीक है, ये ज़मीन तो दरिया की थी, ज़मीन किसी की भी नहीं है, वहाँ पर काश्तकारियाँ शुरू कर दी हैं, वहाँ पे बकरियाँ चराई जा रही हैं, वहाँ पर घर बनाए जा रहे हैं। ऐसे में फिर होता क्या है कि वो आबादियाँ जो हैं वो तब मुश्किल में आती हैं जब खुदा न ख्वास्ता इस किस्म की कोई सूरत हाल पेश आती है जिसका अभी हम सामना कर रहे हैं। बिल्कुल जी। अब आप ये देखें कि पंजाब में इस वक्त धान की फसल कटाई के लिए तैयार थी, खड़ी फसल थी धान की, उसको शदीद नुकसान मतलब अब ऑब्वियसली जब इतना मुंह जोर रेला आ रहा है और उसके रास्ते में फसल फिर क्या चीज़ है, जब पूरे घर बह रहे हैं, बंद टूट रहे हैं, तो फिर फसल क्या चीज़ है। रिवर बैंक से आप लोगों ने अवॉइड करना है। खैर अब ये वहाँ पर तो अब इस वक्त रेस्क्यू रिलीफ ऑपरेशन भी जारी है, पेश की इतलात भी अब काफ़ी इलाकों में दी गई। उसके बाद हमने देखा कि अलर्ट जारी कर दी गई, इमरजेंसी नाफिज कर दी गई, दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई। बट देन अगेन फिर बात वहीं पे आ जाती है जहाँ से हमने डे 1 पे शुरू की थी कि हमने नेचर के साथ छेड़छाड़ खुद की है। अब मैं जो बात कर रहा था वो ये थी कि सियालकोट में 405 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई और सियालकोट में पिछले 20 घंटे के अंदर 405 मिलीमीटर बारिश हुई है, जिससे ना सिर्फ नशेबी इलाके बल्कि आप ये देखें कि अर्बन इलाके भी जो हैं, जो शहरी इलाके हैं, कैंट का भी हमारे रिपोर्टर बता रहे थे कि वहाँ पर 3-3, 4-4 फुट पानी खड़ा हुआ है। और दूसरी तरफ अगर हम कुदरत से हटकर बात करें तो वहाँ पर क्या हो रहा है कि वहाँ पर भारत की जानिब से आबी जारहियत इस वक्त जारी है। भारत वक्तन फवक्तन आबी रेले छोड़ रहा है पाकिस्तान के दरियाओं के अंदर, और वो इतने मुंह जोर, और एक तो हमें वैसे क्लाइमेट चेंज का सामना है, हम वैसे कॉन्सिक्वेंसेस बर्दाश्त कर रहे हैं, कहीं पर हमारे शुमाली इलाका जात में सैलाब आया, इतनी तबाही से भी हम हटे हैं। एंड कीप दिस इन माइंड कि ये मानसून का सेकंड लास्ट स्पेल है, अभी एक और स्पेल इट्स रिमेनिंग, जो कि सितंबर के फर्स्ट वीक के अंदर गालिबन आने का उसकी पेशगोई है, लेकिन दिस इज सेकंड लास्ट स्पेल ऑफ मानसून और नुकसानात का अजाला नहीं किया जा सकता। देन अगेन जानी नुकसान का तो कोई अजाला नहीं है ना। जिन लोगों के हमने देखा कि जिस तरह सवात में, बुनेर में जिस तरह से पूरा गांव सफ़ा हस्ती से मिट गया और वहाँ पर लाशें उठाने के लिए वहाँ पर लोग मौजूद नहीं थे, ख़वातीन को गुस्ल देने के लिए ख़वातीन मौजूद नहीं थी। और साइम ना सिर्फ स्वात और बुनेर में बल्कि जम्मू कश्मीर की भी अगर हम बात, आज़ाद जम्मू कश्मीर की भी हम बात कर लें, वहाँ पर भी यही सूरत हाल थी। फिर गिलगित बल्तिस्तान में गज़र के मकाम पर जो ग्लॉफ हुआ उसके बाद भी हमने यही सूरत हाल देखी। पंजाब में अच्छे से पहले बारिशें हुई थी, जो पहले स्पेल्स थे वो शायद इतने ज़्यादा खतरनाक नहीं थे, लेकिन अभी जो ये स्पेल है और इसके साथ साथ जो ये भारत की जानिब से आबी जारहियत का सिलसिला जो शुरू हुआ है कल से, उसकी वजह से जो है वो सूरत हाल खासी ख़राब हो गई है। 7 बताया जा रहा है कि पंजाब के ज़िले हैं जहाँ पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और पाक फ़ौज को भी तलब किया गया है। अच्छा, अब जिस तरह से आबी रैले छोड़े जा रहे हैं भारत की जानिब से, तो होना तो ये चाहिए था कि भारत जो है वो सेंटास मुआहदे की पासदारी करते हुए जो आबी कमिश्नर्स हैं उनके जरिए पैगाम पहुंचाता, लेकिन पैगाम उनके जरिए नहीं पहुंचाया गया बल्कि सिफारती सतह पर हाई कमीशन के जरिए जनाब उन्होंने राब्ता करके बताया कि जी हम जो है वो आबी रैला छोड़ रहे हैं। लेकिन ये एक तो हम देख रहे हैं कि आबी जारहियत भारत कर रहा है, इसके साथ साथ सिफारती जारहियत भी कर रहा है। पाकिस्तान ने यकीनन सेंटास मुआहदे के तरीके की खिलाफ वर्जियों को मुआहदे और आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी भी करार दिया है, और भारत की इस आबी जारहियत के बाद जो सिचुएशन है वो जो है वो हम देख रहे हैं खासी खराब नजर आ रही है। बिल्कुल जी। और अब आप ये देखें कि या तो हमें अब देखें ये सारी जो हरकतें भारत कर रहा है ये बेसिकली सेंटास मुआहदे को सैबोटाज करने के लिए कर रहा है। अब इसमें 2 केसेस हो सकते हैं, या तो भारत अपनी आबी जारहियत पर तुला हुआ है, या फिर दूसरी अगर हम इससे कोई थोड़ा ऑप्टिमिस्टिक अगर हम बात देखें, कोई पॉजिटिव इसमें से चीज़ निकालें, तो अगर हमें इन्फॉर्म भी किया जा रहा है तो या तो फिर ये हम कह सकते हैं कि सेंसेस हैव प्रिवेल्ड ऑन भारत। बट कमिंग बैक टू पाकिस्तान, हम आपको बताते हैं नारोवाल में इस वक्त क्या सिचुएशन है, वहाँ पर कितने दर्जे का सैलाबी रेला गुजर रहा है और वहाँ पर इस रेस्क्यू एंड रिलीफ की क्या कार्रवाई चल रही है। तो हमारे साथ फारूक इनाम मौजूद है, उनसे जान लेते हैं इस बारे में। फारूक बताइए क्या सिचुएशन इस वक्त है नारोवाल की? नारोवाल में भारतीय आबी जारहियत के बाद इस वक्त इंतहाई तफसीशनाक हालात है, क्योंकि गुज़श्ता 2 रोज से वक्फे से कभी तेज कभी बारिश का सिलसिला जारी है। इस वक्त भी जो बारिश का तेज फल इस वक्त जारी है, जो इस वक्त जब आपको दरियाए रावी जो इस वक्त नारोवाल में बिखरा हुआ जगह जगह उसने अपनी तबाही फैला रहा है। सैकड़ों एकड़ जो है अराजी है जो इस वक्त ज़ेरे आब आ चुकी है। हमारी जो इस इत्तला के मुताबिक जो अभी रिसेंटली चक बठिंडा गाँव है उसमें पानी दाखिल हो चुका है। दाऊद का जो ज़मीनी रास्ता है वो जो दाखिली रास्ता है उसके ऊपर पानी दाखिल हो चुका है,
اور اس طرح دیگر دیہات उनके ऊपर जो पानी दाखिल हो चुका है। और दूसरी तरफ आपको मैं बताता चलूँ, इस वक्त कोट नैना के मकाम के ऊपर 2.5 लाख से एक एक्सीड लिमिट है जो आज तक सैलाब नहीं आया, पानी नहीं आया। कोट नैना के मकाम पर इसे 2.5 लाख क्यूसेक का जो रेला गुजरा है। इसी तरह आपको मैं जस्सर के पॉइंट के आपको बताते चलूँ, जस्सर के पॉइंट को भी इस वक्त 2,26,240 क्यूसेक का रेला गुजरा है, जिसके बाद जो उसके करीबी इलाके दूर दूर तक जो मसाफात है, जो खेत है, वो इसे मुकम्मल तौर पर ज़ेरे अब आ चुके हैं। ज़िली इंतज़ामिया की तरफ से रेड हाई अलर्ट जारी किया गया और रात गए से जो है रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। रेस्क्यू ने इस वक्त 350 से जो ज़ायद अफराद है उनको मुख्तलिफ मकामात से रेस्क्यू किया। रात गए तक लेट नाइट तक एक जो मुख्तलिफ मकामात पर लोग फंसे हुए तो उनको निकाला जा रहा है। तो इस तरह के ये जी हालात इस वक्त चल रही है। जो नाला डेक की सूरत हाल बताता चलूँ कि नाला डेक पर जो पानी का जो बहाव है इस वक्त वो पहले से बदतरीज कम हो गया, लेकिन जो जस्सर का मुकाम है इसके ऊपर जो कहा जा रहा है ज़िली इंतज़ामिया की तरफ से कि मुसलसल जो पानी आने का मज़ीद अंदेशा है, जिसकी वजह से सूरत ख़राब हो सकती है। इस हवाले से आसन इकबाल साहब ने भी कहा कि मैं आज नारवल आ रहा हूँ और नारवाल में इस वक्त जो सैलाबी सूरत हाल है इस हवाले से वो जिले इंतजामिया उनको ब्रीफिंग भी देगी। आप अपडेट कर रहे थे नारोवाल की सूरत हाल से, बहुत शुक्रिया फारूक नाम। और यहाँ पर जाने से पहले मैं ज़रा यहाँ पर ये बता दूँ आप लोगों को कि भारत की आबी जारियत से पंजाब के दरियाओं में जिस तरह से सैलाबी सूरत हाल थी उस पर हमने तो बात तो की, लेकिन यहाँ पर यह है कि इंतज़ामिया की जानिब से फ़ौज तलब कर ली गई थी और तर्जुमान महकमा दाखिला पंजाब के मुताबिक पंजाब के 7 अजला में फ़ौज को तलब कर लिया गया था। कसूर, सियालकोट और नारोवाल में भी फ़ौज तलब की गई। लाहौर, कसूर, सियालकोट, फैसलाबाद, नारोवाल, ओकाड़ा और सरगोधा में भी फौजी दस्ते तैनात हैं जो इस वक्त वहाँ पर रेस्क्यू एंड रिलीफ की सरगर्मियों में मदद कर रहे हैं। क्या सिचुएशन जैसे जैसे डेवलप होती जाएगी आपको अपडेट करते रहेंगे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है आपने। हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद मजीद स्टोरीज लिए। वेलकम बैक टू बाखबर सवेरा। और ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे जिस तरीके से पंजाब में सैलाबी सूरत हाल का भी सामना करना पड़ रहा है शहरियों को, और ना सिर्फ नशेबी इलाके बल्कि अब सियालकोट में जिस तरह से हमने आपको बताया कि 405 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड हुई है पिछले 20 घंटों के अंदर, तो वहाँ पर ना सिर्फ नशेबी इलाके बल्कि जो अर्बन सिटीज़ हैं आपकी, शहर जो हैं प्रॉपर डिवेलप्ड जो शहर हैं कैंट जैसे, वहाँ पर भी अब 3-3, 4-4 फुट पानी जमा है। अब भारत की आबी जारियत जारी है। भारत सिंतास माहिदे को सबोताज करने की भरपूर कोशिश कर रहा है। अपने तौर पर खुद साख्ता ये समझ बैठा है कि सिंतास माहिदा मुअत्तल कर चुके हैं हम, जो कि एक तरफा नहीं कर सकते, और पाकिस्तान ने सिफारती सतह पर एक बड़ा अच्छा इसके ऊपर अपना बयानिया जो है वो सबमिट करवाया है। 5 डोजियर्स जो थे वो पाकिस्तान की जानिब से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की सरबराही में जब सिफारती वफ्द गया गैर मुल्की दौरों के ऊपर, तो वो 5 डोजियर्स जब जमा करवाए गए तो उनमें सिंतास माहिदा जो था वो टॉप ऑन द लिस्ट था कि सिंतास माहिदा पैसे मुअत्तल नहीं कर सकते। और जो तमाम तर पाकिस्तान इंडिया वॉर सिचुएशन हुई थी उसकी शुरुआत ही बेसिकली यहाँ पर सिंतास माहिदे की छेड़छाड़ के साथ हुई थी। एंड आफ्टर एवरी 2-3 ईयर्स भारत जो है वो सिंतास माहिदे के साथ छेड़छाड़ करने की कोशिश करता रहता है, लेकिन अब वो ये समझ बैठे हैं कि वो एक तरफा तौर पर मुअत्तल किए बैठे हैं। और क्या कर रहे हैं वो कि अपने सिफारती जराए को इस्तेमाल करते हुए हाई कमिश्नर्स के जरिए पाकिस्तान को पैगाम भेज रहे हैं सैलाबी रेला छोड़ने का, जबकि बनता ये है कि वो सिंतास जो आबी कमिश्नर्स हैं उनके जरिए पाकिस्तान को पैगाम रसानी करें। साइन, दूसरी बात ये कि जिस तरह से कल अभी हमारे नुमाइंदे हमें रावी की सिचुएशन बता रहे थे, तो वो ये कह रहे थे कि शायद सिचुएशन इतनी ख़राब नहीं होगी, जो मकामी आबादी है उनको कोई इतना ख़तरा नहीं होगा। लेकिन आज हमने देखा कि भारत ने जो है वो एक मज़ीद जो है वो आबी रैला छोड़ा, जिसकी वजह से जो रावी है वहाँ पर भी सूरत हाल खासी ख़राब हो गई। पंजाब भर के जितने दरिया हैं, क्या आप रावी की बात कर लें, क्या आप सतलज की बात कर लें, क्या आप चनाब की बात कर लें, तीनों जो दरिया हैं उनमें एक तो ऊँचे दर्जे का सैलाब है, तोग़यानी है, जिसकी वजह से सूरत हाल खासी ख़राब हुई हुई है। मकामी जो आबादियाँ हैं उनको महफूज मकामात तक पहुँचाया गया है, खाली करा लिया गया है उन लोगों को। महफूज मकामात पर जो पंजाब हुकूमत की जानिब से इंतज़ामात किए गए हैं वो किए गए हैं, लेकिन फिर भी सिचुएशन जो है वो अभी खासी ख़राब है। और ऐसी सूरत हाल में हम अपने देखने वालों से यही कहेंगे कि आप लोग अपना बहुत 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 ज़्यादा ख्याल रखें। अच्छा, अब ये तो बात हो रही है पंजाब की। हमने आपको इससे पहले हम जब पिछले हफ्ते बात करते तो हम बात करते शुमाली इलाका जात की। अब वो चीज़ चलती चलती अब हमें पंजाब में भी सैलाबी कैफियत का हमें सामना है। कराची के हवाले से अगर हम बात करें, कराची एक मेगा सिटी है। अच्छा, कराची में अब जब हालिया बारिशें हुई हैं
بہت پانی جمع تھا سڑکوں پر. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اچھا خاصا پانی, 3-4 فٹ تو نہیں, خیر 5-6 فٹ تک پانی بھی جمع تھا کافی سڑکوں پر. پوری گاڑی جو تھی وہ آپ کی ڈوبی ہوئی تھی پانی کے اندر. اچھا, اب کراچی کی بات بھی اگر ہم نے کی ہے, کانکریٹ کا جنگل ہے, پانی آ جاتا ہے, جب بارش ہوتی ہے تو بہت زیادہ پانی ہوتا ہے. اسی طرح ہم لاہور میں جب دیکھتے ہیں ابھی حالیہ بارشیں ہوئیں, اسلام آباد میں دیکھا حالیہ بارشیں ہوئیں. اب پانی جب ہیوی رین فال کے تھرو آ رہا ہے, اب وہ پانی ڈرین ہوتا ہے, وہ پانی ضائع ہوتا ہے. دیر از نو پروسیس دیٹ وی ہیو ایٹ ہینڈ رائٹ ناؤ جس سے ہم اس پانی کو ری یوز کر سکیں, ریسائیکل کر سکیں, جبکہ ہمارے پاس نیچرل واٹر جس چلے قدرتی آفات کے ذریعے ہی آ رہا ہے, بٹ دین وی ہیو واٹر, اور وہ اتنا زیادہ پانی ہوتا ہے کہ وہ اس کی نکاسی ہونے کے لیے پھر ہمیں ایک پراپر چیلنج ہوتا ہے کہ اس کی نکاسی اب ہم نے کیسے کرنی ہے. یا سائم یوں کہہ لیں کہ پانی آ تو رہا ہے, لیکن جو وہ پانی ہے وہ گٹر کا یا ڈرینیج کا جو ہے وہ حصہ بن رہا ہے, لیکن وہ پانی جو ہے ری یوز کرنے کے قابل نہیں ہے. اب کراچی جیسا میگا سٹی جہاں پر پانی کا بحران کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے, بارشیں ہوتی ہیں, پانی آتا ہے, لیکن اس کو ری یوز کرنے کے لیے کوئی انتظامات نہیں کیے ہوئے ہیں اور وہ پانی ضائع ہو جاتا ہے. لیکن جو پینے کا پانی ہے یا زمین سے جو پانی نکلتا ہے, وہ اس کی جو کمی ہے اس کا سامنا کراچی کو کرنا پڑتا ہے, اور یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی ہوئی نہیں ہے. بارش کا پانی ہر سال ضائع ہو جاتا ہے. شہر قائد میں شاید ہی کوئی گھر ایسا ہو جہاں پہ بورنگ کا پانی استعمال نہ کیا جاتا ہو. پانی کی تقسیم کی بات کر لیں, فراہمی کی بات کر لیں, ذخیرہ کرنے کے نظام کی بات کر لیں, تو کسی چیز میں جو ہے وہ بہتری جو ہے وہ ہمیں دکھنے میں نہیں اچھا. آ رہی ہے. اب دنیا بھر میں ہوتا کیا ہے, دنیا بھر میں گراؤنڈ واٹر کو ریچارج کرنے کے لیے دیر از اے ٹیکنیک وچ از کالڈ انجیکشن ویلز. واٹر انجیکشن ویلز ہوتے ہیں دنیا بھر میں. ٹیکنیک استعمال کی جاتی ہے کہ اگر آپ کے پاس تھرو ہیوی رین فال یا تھرو اینی سرکمسٹانس آپ کے پاس پانی آ رہا ہے, تو آپ اس پانی کو واپس گراؤنڈ میں ریچارج کر دیتے ہیں تاکہ وہ پانی کی جو زیر زمین جو پانی کی سطح ہے وہ برقرار رہے. کراچی کی آپ بات کر رہی تھیں, تو وی آل نو کہ کراچی میں جو پانی کی سطح ہے زیر زمین وہ بہت کم ہوتی جا رہی ہے, کیونکہ ہر گھر میں بورنگ لگی ہوئی ہے, کمرشلی بھی بورنگ یوز ہو رہی ہے. اب یہ کیا ٹیکنیک ہے پاکستان میں, اس کا کتنا سکوپ ہے کہ کیا یہ پاکستان میں کامیاب ہو سکتی ہے, اگر ہو سکتی ہے تو اس کے اوپر کیا اقدامات ہونے چاہیے. بات کرتے ہیں جامعہ این ای ڈی کے پروفیسر ڈاکٹر عمران احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب فار ٹیکنگ آؤٹ ٹائم فار باخبر سویرا. سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ یہ جو واٹر انجیکشن ویلز کی جو ٹیکنیک ہے, کیا یہ قابل عمل ہے, حل ہے پاکستان کے اندر؟ جی شکریہ, فرسٹ آف آل انوائٹنگ می ہیئر. دیکھیں جی, یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے پہلی چیز, اور یہ اراؤنڈ دا ورلڈ پیپل ہیو ڈن اٹ, اسپیشلی ایریڈ ایریاز. ہم ایریڈ ایریا اس کو کہتے ہیں جس میں 15 انچ سے کم بارش ہو. کراچی کی جو ایوریج بارش ہے وہ 10 انچ تھی, لیکن ابھی پچھلے 4-5 سال میں جب زیادہ بارشیں ہوئی ہیں تو یہ 12 انچ ہو گئی ہے. سو وی ہیو ایکسیس واٹر ایوری ویئر. ٹھیک ہے, وہ اس واٹر کے ساتھ کیا ہوتا ہے, یا تو وہ وہیں پڑے ایواپوریٹ ہو جاتا ہے اور وہ واپس ایئر میں چلا جاتا ہے. تو اگر ریڈیلی وہ واٹر جو کہیں پہ کنورج ہوتا ہے, جیسے میں نے ایک پروپوزل لکھا تھا پچھلے سال, اور وہ اس وقت اب ایکٹیو ہونے جا رہا ہے. وہ میئر صاحب کے آفس میں تھا, تو میری میئر صاحب سے پرسوں میٹنگ ہوئی, اینڈ ناؤ ہی از ویری مچ انوالو ان اٹ. سو وی آر اسٹارٹنگ ود 10 wells in Karachi. All those areas are already pointed out کہ کہاں پر ہیں. کیا وہ 27 wells کا میں نے بتایا تھا کہ ایسا جگہ پر آپ کر لیں گے تو یہ سارا پانی, سارے کا سارا تو نہیں, لیکن لاٹ آف واٹر وڈ گو ڈاؤن. اور وہ سمپل یہ ہے کہ جیسے آپ بور کرتے ہیں, میں بڑا سمپل طریقے سے بتا رہا ہوں تاکہ سب لوگ سمجھ سکیں کہ کہیں پہ بھی یہ پاسبل ہے, صرف کراچی میں نہیں, ہر جگہ پاسبل ہے. جہاں پر واٹر اننڈیٹ جمع ہو جاتا ہے اس کو ڈال. آپ بور کرتے ہیں پانی نکالنے کے لیے, بالکل ٹھیک ہے, ویری سمپل, ہر گھر میں لگا ہوا. ابھی آپ نے بتایا, آپ اس بور کو بھی یوز کر سکتے ہیں کہ آپ اس میں اپنی چھت سے ایک پائپ کر کے ڈال دیں تو سارا پانی وہاں چلا جائے گا. دیٹ از انجیکشن آف واٹر ٹو دیٹ ویل. سمپل, رائٹ. یہ انڈیویجول بیسس پر ہے. لیکن اس وقت جو میں بات کر رہا ہوں وہ ایک ہیوج اماؤنٹ آف واٹر جو فرض کریں نیپا پہ جمع ہے, یا ناگن چورنگی پہ, یا شارع فیصل کے برج کے آگے. ٹھیک ہے, تو اگر وہاں پر آلریڈی ایک ویل موجود ہے, اور وہ انجیکشن ویل, اس میں تھوڑا سا اس میں فلٹریشن کا ایشو ہوتا ہے, جو ٹیکنیکل کام ہے جس کو آپ کو پروپیگیٹ کرنے کی ضرورت ہے, کہ آپ ایسے ہی نہیں بس سارا پانی ڈال دیں. اس میں مڈ سلٹ ہوتا ہے, وہ نیچے جا کے کلاگ کر دیتا ہے. تو صرف سلٹ کو اوائڈ کرنے کے لیے تھوڑا سا سسٹم بنانا پڑتا ہے, اور وہ اس کے لیے لٹریچر اویلیبل ہے, سب کچھ ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو امپاسبل ہے. تو اگر ابھی ہم یہ 10 wells کا جو پروجیکٹ اسٹارٹ کر رہے ہیں,
تو اس سے لوگوں کا اویئرنیس بھی ہوگی. اور یہ جو اتنا نیوسنس ہوتا ہے 6-6 گھنٹے میں لوگ گھر پہنچتے ہیں اور فیول جلتا ہے, اس کی کیلکولیشن بھی میں نے اس پروپوزل میں کی ہوئی ہے کہ کتنا فیول جل جاتا ہے, کتنا نقصان ہوتا ہے سٹی کو, فرسٹریشن الگ ہے, اور لوگ اپنے جاب سے لیٹ ہو جاتے ہیں, جانی مالی نقصان ہوتا ہے. جانی تو نظر آ جاتا ہے نا, یہ جو میں بتا رہا ہوں یہ ہڈن ہے. یہ ہڈن ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ کہیے گا, اب جن علاقوں میں بارشیں کم ہوتی ہیں جی تو وہاں پر یہ جو انجیکشن ویلز ہیں یہ کارآمد ہوں گے؟ ہیں کارآمد. اچھا, صرف یہ ہے کہ اس کو تھوڑا سا پراپرلی مینیج کرنا ہوتا ہے. ایسے نہیں کہ سارا جو یہ آپ کو گدلا پانی جو نظر آ رہا ہے آپ اس کو بالکل اسی لیول پہ رکھتے ہوئے ڈال دیں تو وہ آفٹر سم ٹائم ایک کلاگ ہو جائیں گے. ملتان میں لوگوں نے کوشش کی تھی, یہ ابھی ریسنٹلی کیا انہوں نے, تو وہاں یہی ہوا کہ وہ کلاگ ہونا شروع ہو گیا. جب وہ نیچے سے بند ہو جائیں گے تو پھر اور پانی نہیں جائے گا. تو اس وجہ سے اس میں تھوڑی سی فلٹریشن اگر سرفیس پہ ہم پراپرلی کر لیں تو وہ پھر چلتا ہے. رائٹ. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ کراچی کے کون کون سے علاقے میں یہ ویلز ایفیشینٹلی کام کر سکتے ہیں, اور ان کے اندر کتنی ویسے کیپیسٹی ہے, اور کراچی میں سے کتنا پانی آتا ہے, اور کتنی کیپیسٹی ہے کہ یہ واپس پانی ریچارج کر دیں؟ دیکھیے یہ لیٹ می ایکسپلین اکارڈنگلی. ہم اس کو سائنٹیفکلی فائنڈ کرتے ہیں. کیسے؟ پورے کراچی پر میں کمپیوٹر ماڈلر ہوں, مطلب میں ہائیڈرولوجی جو واٹر ماڈلنگ میں نے ساری زندگی واٹر ماڈلنگ ہی کی ہے. امریکہ میں تھا جب بھی, کینیڈا میں تھا جب بھی, وہاں کی بھی یونیورسٹیوں میں, اور یہاں NID میں لوگوں کو یہی سکھایا. تو ہم آج آپ مجھ سے بولیں کہ اگر 5 انچ بارش ہوگی کراچی میں تو کہاں کہاں پہ پانی جمع ہوگا, میں آپ کو 3 دن میں وہ بتا دوں گا کہ یہاں پہ اتنا پانی جمع ہوگا, پہلے سے بتا دوں گا. ٹھیک ہے. یہ ایڈوانس ایک چیز ہے جو ہم موسٹلی ڈیولپڈ کنٹریز میں یہ پہلے ہی بتا دیتے ہیں, اس لیے وہاں ڈسٹرکشن کم ہوتی ہے کہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اتنی بارش ہوگی تو اتنا پانی یہاں پر جمع ہوگا, تو اس کے لیے کیا انتظام کرنا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ اسپاٹ تو میں نے 27 اسپاٹ جو میں نے آپ کو بتائے تھے جو اب آپریشنل ہو رہے ہیں, تو اس میں سے 10 ابھی ہم کر رہے ہیں, انشاءاللہ اسٹارٹ کریں گے کل پرسوں سے. لیکن اٹس ٹو لیٹ فار دس ایئر فار شیور. But next year. For the next year. It could have, I wish it could have been earlier, کہ تھوڑا سا پہلے ہو جاتا. تو یہ بہت ساری چیزیں جو ہم دیکھ رہے ہیں, 18 لوگ مرے, یہ ہوا, یہ نہیں, شاید اس سے کم ڈسٹرکشن ہوتی. ڈاکٹر صاحب یہ کہیے گا, جس طرح سے یہ بھی 27 ویلز کا جو آپ پلان کر رہے ہیں اور اس میں سے 10 جو ہیں وہ آپریشنل ہو جائیں گے, اگر انڈیویجولی ہم بات کریں کہ ہم یہ پلان کریں کہ ہم جو ہے وہ انجیکشن ویلز جو ہیں وہ بنائیں, تو جو نئی بورنگ ہو رہی ہے اس میں ہم ایک وہ ایکسٹرا پائپ لگا کر, کیا از دیر اینی پاسبلٹی کہ ایک ایکسٹرا پائپ لگایا جائے؟ ایک تو یہ کہ جو پانی لے کر آئے گا, اور دوسرا جو ہے وہ جس سے پانی جائے گا, کیا یہ ممکن ہے؟ اس کو کس طریقے سے جو ہے وہ آپریشنل یا فنکشنل کیا جا سکے گا؟ دیکھیے وہ پائپ ایک ہی ہے, آپ اس پہ جب پانی نکالتے ہیں تو سک کرتے ہیں نا, موٹر سے لیتے ہیں. پائپ کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا اس سے. اب آپ نے اس میں ایک چھوٹا پائپ اپنی چھت سے ڈال دیا. یہ میں انڈیویجول بیسس کی بات کر رہا ہوں, اس لیے کہ اگر انڈیویجول بیسس پر آپ ایک اپنی چھت سے پائپ اس بور میں, اگر آپ کے گھر میں بور ہے, اس میں ڈال دیں تو وہ خود بخود ریچارج ہوتا رہے گا. کراچی میں کوئی بہت بارش نہیں ہوتی, لیکن جتنی بھی ہوتی ہے وہ آپ کے گھر کے آگے جمع ہو جاتی ہے. آپ کے گھر کے آگے ایک پائپ لگا آپ چھت پہ پائپ لگا دیتے ہیں کہ جی یہ پانی چھت سے باہر گر جائے. کہاں پہ گرتا ہے؟ وہ آپ کے گیٹ پہ. آپ خود اسٹریٹ کراس نہیں کر سکتے اس پانی سے. تو دیٹ واٹر شوڈ گو انٹو دیٹ ویل. Rightly said, sir. Right. As simple as I said. Lovely. Thank you very much, Dr. سید عمران صاحب. آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا اور کتنے ڈیٹیل طریقے سے بریک ڈاؤن کر کے آپ کو سمجھایا ہے کہ انڈیویجولی آپ لوگ کیا اسٹیپس لے سکتے ہیں پانی کو, ایکسیس واٹر کو سیو کرنے کے لیے, اس کو ریسائکل کرنے کے لیے. جہاں پہ آپ نے بورنگ لگائی ہوئی ہے, بورنگ کا پانی, اٹس ایز ایزی ایز دیٹ کہ آپ وہیں پر دوسرا پائپ ایڈ کر دیں جو آپ کی چھت کے ساتھ کنیکٹڈ ہو. ویسے بھی تو چھت کا پانی آپ کا یا تو ڈرین میں جا رہا ہے یا پھر وہ آپ نے باہر سے کنیکشن کر کے سیدھا آپ کی گلی میں آ کے گر رہا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ وہ اس کو اس طریقے سے آپریشنلائز کیا جائے کہ وہ واپس پانی ریچارج ہو. کے لیے انڈیویجولی بھی, یعنی کہ ہم جس طرح سے بات کر رہے تھے ڈاکٹر صاحب سے کہ انڈیویجولی بھی آپ پانی کو بچانے کے لیے اقدامات کر سکتے ہیں کہ آپ کی چھت سے جو پائپ ہے اس کو آپ لگائیں جو بورنگ ہے اس میں, اور جو پانی بارش کا آئے گا وہ پانی جو ہے وہ سیدھا اس میں جائے گا, جس کی وجہ سے ہوگا یہ کہ جو پانی کی بچت ہو سکے گی یا پانی جو ہے وہ ریچارج ہو پائے گا. چلے جی ہم بریک بھی لیں گے, لیکن ابھی جس طرح سے ڈاکٹر عمران ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ یہ بتا رہے تھے کہ میئر کراچی
कराची को उन्होंने जो है वो ये प्रपोजल दिया है, और जब ये तजवीज़ पेश की गई है तो उसके बाद अब इस साल तो ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, लेकिन एज ही सेड दैट कि होपफुली जो है वो नेक्स्ट ईयर से या नेक्स्ट टाइम से जो है ये ऑपरेशनल हो पाएगा. सैम, यू वर सेइंग समथिंग? या आई वाज सेइंग कि वाटर इंजेक्शन वेल्स एक डेवलप टेक्निक है जो कि पूरी दुनिया में ऑलरेडी काम कर रही है. एंड ये कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं है. ये बहुत ईजी है. जहाँ पर बोरिंग होती है, बोरिंग अगर आम गलतफहमी में हम बात करें तो बोरिंग वाला तरीका ही है. बस उसमें ये है कि बोरिंग से जहाँ पर आप पानी बाहर निकालते हैं, यहाँ पर रिवर्स प्रोसेस होगा, यहाँ पर पानी वापस ज़ेरे ज़मीन जाएगा. और कराची में जिस हद तक बोरिंग हुई हुई है, हर घर के अंदर आप ये देखें कि पानी इतना इस्तेमाल होता है बोरिंग वाला, ज़ेरे ज़मीन पानी की सतह कम होती जा रही है. अस्सलाम वालेकुम, बाखबर सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको कहेंगे खुश आमदीद. मैं हूं साइम खान, शाइस्ता मेरे साथ मौजूद हैं. और ब्रेक पर जाने से पहले हम पंजाब में जिस तरीके से भारत की आबी जारहियत के बायस दरियाओं में तुग़यानी आई है और सैलाबी रेला, मुंह ज़ोर सैलाबी रेला गुजर रहा है. अगर हम बात करें, आपको बताएं, चिनाब की, तो वहाँ पर 9 लाख क्यूसेक का सैलाबी रेला रिकॉर्ड हुआ. सतलुज की बात करें, वहाँ गंडा सिंह के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब आया. उसके बाद अगर हम बात करें रावी की, जसड़ के मकाम पर 1 लाख दर्जे का क्यूसेक का रेला वहाँ पर रिकॉर्ड किया गया. तो ये तमाम जो सिचुएशन थी, DGPDMA जो थे वो अभी कुछ देर पहले सिचुएशन से आगाह कर रहे थे. उन्होंने बताया कि सिचुएशन काफ़ी हद तक कंट्रोल में है, मकामी आबादियों को इवैक्यूएट किया जा रहा है. मजीद भी जो अपडेट्स होंगी वो आपके साथ शेयर करते जाएंगे और आपको बाखबर रखेंगे बाखबर सवेरा के प्लेटफॉर्म से भी. प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और आपको बताते हैं कि अफगानिस्तान से दरअंदाजी करने वाले फितनल खवारिज के 47 दहशतगर्द जहन्नम हासिल कर दिए गए. अब ये जो फितनल खवारिज की एक पूरी तश्कील थी, ये बॉर्डर क्रॉस कर रही थी. सिक्योरिटी फोर्सेस ने मौसर कार्रवाई की, 47 दहशतगर्दों को जहन्नम हासिल किया. और उसके बाद ये जो तमाम तर ये जो ऑपरेशन था, ये 7 से 9 अगस्त के दरमियान कार्रवाई में हुआ. और उसके बाद यहाँ पर हम देखा कि 47 दहशतगर्द मारे गए. ज़्यादातर दहशतगर्द अफगान थे. अब सिक्योरिटी ज़राए हमें ये बताते हैं कि दहशतगर्द संबाजा बलोचिस्तान में बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश कर रहे थे. बॉर्डर पर जहन्नम हासिल किए गए ज़्यादातर दहशतगर्दों की लाशें अब अफगानिस्तान में मौजूद रहीं. 15 दिन तक वो लाशें वहाँ पे गलती सड़ती रहीं. उसके बाद फिर गधों पर लाद कर उन लाशों को पहुँचाया गया जिरगे की मदद से. अफगान हुकाम के साथ फिर जिरगा हुआ, लाशें जो हैं वो वापस अफगानिस्तान पहुँचाई गईं. और फोर्सेस के मुश्तरका ऑपरेशन में फितनल खवारिज के 9 दहशतगर्द भी मारे गए. 5 की लाशें कब्जे में ले ली गई. ऑपरेशन के दौरान 2 शहरी शहीद हुए. पुलिस और CTD के 10 एहलकार जख्मी भी हुए. तो सिक्योरिटी फोर्सेस की एक कामयाब ऑपरेशन था ये, और कामयाब कार्रवाई थी. और बिल्कुल ये कामयाब कार्रवाई थी. हैट्स ऑफ टू सिक्योरिटी फोर्सेस. इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नायब तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ार हसन साहब. ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए. सिक्योरिटी फोर्सेस ने अफगानिस्तान से दरअंदाजी की कोशिश को एक मरतबा फिर से नाकाम बनाया और इस मरतबा 47 दहशतगर्दों को निशाना बनाया. आपके ख्याल में कितनी बड़ी कामयाबी है ये? जी बिस्मिल्लाह, थैंक यू शाइस्ता एंड साइम. आई थिंक एक तो जो वीडियो है ये बड़ी ज़रूरी, इसको डाइसेक्ट किया जाए. जिस तरीके से इनकी लाशें पड़ी रहीं, फिर इनको गधों पे लाद के ले जाया गया, तो ये आई थिंक बहुत बड़ा इंडिकेटर है दो तरह से. अगर लेट्स से 2 ग्रुप्स हैं जो लड़ रहे हैं, जिसमें फितनल खवारिज है, फितनल हिंदुस्तान है दोनों सूबों में, और इधर सिक्योरिटी फोर्सेज हैं. तो आप अगर कंपेयर करें, नॉर्मली जो है ये जो मुतारिफ ग्रुप्स हैं ये अपनी डेड बॉडी नहीं छोड़ के जाते थे. तो इसका मतलब है कि ये जो है बहुत ज़्यादा डीमोरलाइजिंग है. उसकी वजह ये है कि एक तो आपका कोई मकसद नहीं है, यू डूइंग इट फॉर डॉलर्स. और 15-15 दिन जो आपके हैंडलर्स हैं आपकी लाशें नहीं उठा रहे, और सॉरी टू से अगर जानवर उसको खा रहे हैं, तो ये एक बड़ी सॉरी स्टेट ऑफ अफेयर है. इसका मतलब है कि पाकिस्तान की तरफ से सिक्योरिटी फोर्सेज जो है, चाहे वो ह्यूमन इंटेलिजेंस है चाहे टेक्निकल इंटेलिजेंस है, और फिर जो इनके ऑपरेशन है बड़े कामयाब हैं. क्या बॉर्डर के ऊपर ही उनको न्यूट्रलाइज करें. और ये बहुत बड़ी तश्कील थी. मैंने एक एस्टिमेट किया है कि अगर 50 बंदों की तश्कील हो तो तकरीबन ये ऑलमोस्ट $500,000 का खर्च होता है जो हैंडलर है. और दोवल को एक एडवाइस भी, अभी आप पे टेररिस्ट भी लगी है 50%, और बाकी अफगानिस्तान में आप टेररिस्ट ग्रुप को दे रहे हैं, तो ये डॉलर बचाएं, क्योंकि भारत में भी भुखमरी शुरू होने वाली. इस चीज़ से आई थिंक तालिबान को भी एक एडवाइस है. एक रिपोर्ट है कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की 1/4 ऑफ पॉपुलेशन, जिसमें ज़्यादा बच्चे हैं, दे आर फेसिंग हंगर. तो अगर एक तश्कील पे आप $1.5 मिलियन लग जाता है, इसकी पूरी कैलकुलेशन है. $5,000 पर बंदे को दिया जाता है. फिर उनके पुरसा को अमीर रखता है, वो $20,000, 5-6 करोड़ के हथियार ये कैरी करते हैं. फिर पाकिस्तान के अंदर लॉजिस्टिक है. तो ऑल टोल ये आई थिंक बड़ा एक्सपेंसिव वेंचर होता है. और साफ जाहिर है कि जब कॉज नहीं है तो आप बेसिकली यू आर डूइंग इट फॉर मेनली ड्राइंग कंसेशन. आप समझते हैं कि आप बड़ा कुछ कर सकते हैं, और आप समझते हैं कि आपके पास अनलिमिटेड सप्लाई ऑफ ह्यूमन रिसोर्स. ऐसा नहीं है.
ابھی اللہ کے فضل سے سیکورٹی فورسز ٹیکنیکل اور ہیومن انٹیلیجنس کی مدد سے ان کو پورا ایگزیکٹلی پتا تھا کہاں سے سٹارٹ ہو رہی ہے, کدھر انٹر ہو رہے ہیں. آپ دیکھا بڑے دشوار گزار علاقے ہیں. تو ہر لحاظ سے آئی تھنک جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہیں ان کے جو ہینڈلرز ہیں ان کی بہت بڑی شکست ہے. ابھی میرے خیال میں بارڈر جو ہے آلموسٹ انشاءاللہ سیلڈ ہے. سنیک اٹیکس ہو سکتے ہیں اور اس میں چاہے فتنہ ہندوستان اور فتنہ الفارج ہو, بہت بڑی ناکامی ہے اور مورال شو کر رہے ہیں کہ ابھی اٹس اے لوزنگ وار. وہ تو ڈی مورلائز ہیں ہی, لیکن ہمارا مورال بڑا بلند ہے. بریگیڈیئر صاحب, اچھا ایک اور بات کہ ہم یہ بات بارہا کہہ چکے ہیں, ہمارے پاس اس بات کی ثبوت بھی ہیں کہ جو افغانستان کی سرزمین ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. ہم نے اس بات کے بارے میں اقوام متحدہ کو بھی آگاہ کیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں مزید اس حوالے سے کون سے اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے, کیونکہ افغانستان کی سرزمین صرف پاکستان کے خلاف ہی نہیں استعمال ہو رہی ہے, دنیا کو بھی یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پوری دنیا کو اس سے خطرہ ہے. جی بالکل, آئی تھنک بڑا پرٹیننٹ سوال ہے. اس میں چاروں ڈومین میں جو مین ڈومین جس میں آئی تھنک جب ٹیررزم سے لڑ رہے ہوتے ہیں, ایک تو ملٹری ڈومین ہے جس کا کام ہو رہا ہے, بارڈر کے اوپر بھی الرٹ ہیں ایجنسیز بھی, اور ہماری ملٹری ہے, فرنٹیئر فورس اور ایون لا انفورسمنٹ کی سول ایجنسی ہے, پولیس ہے. پھر آ جاتی ہے مینلی ڈپلومیٹک ایفرٹ. ایک تو بائی لیٹرل آپ نے دیکھا, پھر ٹرائی لیٹرل ہے, چائنا پاکستان افغانستان کا ایک فورم. ابھی ریسنٹلی اسحاق ڈار صاحب بھی گئے, اس طرح وانگ صاحب گئے, اور آئی تھنک کافی کنونس کیا گیا افغان گورنمنٹ کو, طالبان کو, کہ آپ ون ون سچویشن ہے اگر آپ کوآپریٹ کریں. اور اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے ٹیررزم کا, بیکاز اٹ اسٹارٹس افیکٹنگ چائنیز انویسٹمنٹ ہے, پاکستان ہے, افغانستان کا اپنا, جس میں نے کہا کہ 1/4 آف پاپولیشن فیسز ہنگر. تو آپ صحیح جگہ انویسٹمنٹ کریں اور لگائیں تو ایک تو اس کا امپیکٹ آئے گا. اور جو تشکیلیں کمپرومائز ہو رہی ہیں اس میں میرے خیال میں وجہ یہی ہے کہ ادھر اتنی ڈیمورلائزیشن ہے, اتنا افیکٹو یہاں سے ڈیفینس ہے کہ آج سے صحیح چیز کم ہوگی. دوسرا آ جاتا ہے جو انٹرنیشنل ہے, جس طرح بھی یو ایس نے سینکشن کیا ہے, اس طریقے سے ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کی ہے فتنہ ہندوستان کو, تو یہ بھی ایک بہت بڑی کامیابی ہے. پھر بڑے فارمیٹ ہے, ریجنل ہے, جس میں پاکستان, رشیا, ایران اور چائنا ہے, سب سینٹرل ایشینز کے ساتھ مل کے ایک ماسکو. تمام آئی تھنک ڈپلومیٹک جو فورم ہے ان کو یوز کیا جائے. پھر آئی تھنک انفارمیشن بڑی ضروری, جس طرح بھی باجوڑ میں ایک شرارت کی کوشش کی جا رہی تھی, اس کو ناکام کیا گیا, کہ جو لوکل پاپولیشن بائی اینڈ لارج طالبان یا ٹی ٹی پی کا جو ہے نیریٹو پٹ چکا ہے, مطلب دس ناٹ فار اسلام, تو لوگ کنونس ہوں اور ان کو جگہ ہی نہ دیں, بیکاز یہاں پہ جب آتے ہیں تو ان کو جگہ دی جاتی ہے. دین از انفارمیشن ڈومین, جس میں ہم اور آپ لوگ کر رہے ہیں کہ عوام کو آگاہی بھی ہو اور یہ پورا ڈائسیکٹ کر کے بتایا جائے کہ یہ کوئی جہاد نہیں ہے, کوئی کاز نہیں ہے. سیم از ٹرو ان بلوچستان, یہ صرف ایک فساد برپا کرنے کی کوشش کی گئی اور انشاءاللہ تعالی یہ ناکام ہو گئے. میرے خیال میں چاروں ڈومین پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. ایک بات بتائیے گا, ابھی کچھ عرصہ پہلے ہم نے دیکھا کہ یو ایس نے باقاعدہ بلیک لسٹ کیا بی ایل اے کو اور اس کی ذیلی تنظیم مجید بریگیڈ کو. اب یو ایس بھی اس چیز کو ریکگنائز کر رہا ہے کہ پاکستان نہ صرف بیرونی دہشت دشمنوں سے لڑ رہا ہے بلکہ اندرونی جنگ بھی ایک لڑ رہا ہے وہ دہشت گردی کے خلاف, اور پاکستان خود اٹ سیلف دہشت گردی کا وکٹم ہے. بہت دفعہ افغان حکام سے بات ہو چکی ہے مؤثر بارڈر مینجمنٹ کے اوپر. کس طریقے سے یقینی بنایا جائے, کیا اقدامات اب سنجیدہ طور پر کیے جائیں کہ جو افغان بارڈر ہے وہاں پر مؤثر مینجمنٹ ہو, جس میں ایک تو جو بات جس کا ذکر ہوا ہے, دوسرا جو انٹرنیشنل انگیجمنٹ ہے یہ بھی بڑی ضروری ہے, بیکاز امریکن نے بھی دیکھیں ابھی انویسٹمنٹ کرنی ہے, منرلز میں ہے, انرجی میں ہے, اور زیادہ تر یہ علاقے ہیں چاہے کیپی ہے, بلوچستان ہے, سندھ ہے, تو یہاں پہ دے آلسو نو کہ ان کا کیا انٹرسٹ. جس ابھی چائنیز جو سی پیک کا انٹرسٹ تھا اور اس کے اندر دے ہیو نو کم فارورڈ, سی پیک 2 انشاءاللہ لانچ ہو رہا ہے, تو اگر ویسٹرن انویسٹمنٹ بھی آتی ہے تو دے ول بی کنسرنڈ اباؤٹ سیفٹی. باقی جو ہے پاکستان نے آئی تھنک ایکسٹرنلی انٹرنلی شو کر دی ہے ساؤتھ ایشیا میں, چاہے بھارت ہو چاہے ویسٹرن بارڈر, وی آر ڈیٹرمنڈ اینڈ وی آر کیپیبل آف ڈوئنگ اٹ, اور انشاءاللہ اس کو ڈیفیٹ کریں گے. لاسٹلی سمبولکلی ویسے یہ کیا ریپرزینٹ کرتا ہے, کیا پیغام بھیجتا ہے پاکستان کے دشمنوں کو کہ جس طریقے سے فتنہ الخوارج کی لاشیں 15 دن گلتی سڑتی نہیں, پھر گدھوں پر لاد کر واپس بھیجی گئیں, اس کی سمبولک ویسے ریپرزنٹیشن کیا ہے؟ جی آئی تھنک بہت بڑا امپیکٹ ہے. دس از اے ہیوج میسج ٹو دوبل اینڈ ہیوج میسج ٹو whosoever are the handlers in Afghanistan. You are fighting a lost war. آپ نے ویسٹرن بارڈر پہ بھی کر لیا, ایسٹرن بارڈر پہ, یو آر ڈیفیٹڈ, اور یہ آپ کے جو مورے ہیں یہ پٹ چکے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان ول اوور کم. اور یہ ڈالر جو ہے بچا کر, میں تو ہمیشہ کہتا ہوں طالبان کو بھی اور ان کو بھی ڈالر بچائیں. انڈیا کو بھی ضرورت ہے, ابھی سینکشن کے بھٹا بیٹھ گیا ان کے اسٹاک ایکسچینج کا, ابھی رو رہی ساری انڈسٹری کے لیے, ہمارا کیا بنے گا, اسپورٹس بند ہو رہی. تو ادھر جو 80 کروڑ عوام بیچاری راشن پہ, آئی تھنک گورنمنٹ کے راشن پہ چل رہی, ان کو دیں, ڈونٹ ویسٹ اٹ ہیئر.
राइट थैंक यू वेरी मच वकार हसन साहब फॉर ज्वाइनिंग बाखबर सवेरा। और पाकिस्तान के जो दुश्मन हैं वो ये बहुत वाज़ेह पैगाम गया है, ख़ासतौर पर इस कार्रवाई के बाद जिसमें 47 दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल किया गया। ये फितनल खवारिज से इनका ताल्लुक था कि यू कैन नॉट मेस विद पाकिस्तान एनी मोर। पाकिस्तान इटसेल्फ विक्टिम है दहशतगर्दी का, पाकिस्तान मौसर तरीके से लड़ रहा है दहशतगर्दी से, और पाकिस्तान अपनी अंदरूनी जंगें भी लड़ रहा है और अपनी बैरूनी जंग जो भारत है और जो भारत के साथ भारत जिस तरीके से पाकिस्तान ने प्रॉक्सीज के जरिए दहशतगर्दी को परवान चढ़ा रहा है उससे भी लड़ने की भरपूर सलाहियत रखता है और जवाबी कार्रवाई शदीद कर सकता है। तमाम सूरत हाल से आपको अपडेट करते रहेंगे बाखबर सवेरा के प्लेटफॉर्म से। यहाँ पर वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। और प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आपको एक अच्छी खबर बताते हैं कराची की खवातीन के लिए खास तौर पर। जब भी कराची में कोई पॉजिटिव चीज़ होती है हम उसको बड़ा अप्रिशिएट करते हैं, जिस तरीके से हम, हाँ बिल्कुल, जहाँ पर हम मसाइल आपके सामने उजागर करते हैं वहाँ पर हम अगर कोई पॉजिटिव डेवलपमेंट हो रही है उसको भी आप तक पहुँचाते हैं। वैसे आप बताएं, कभी आपने बाइक राइड करने की कोशिश नहीं, मैंने बाइसिकल चलाई है लेकिन मुझे बाइक राइड करने का एक्सपीरियंस नहीं है। ये मैं वैसे आपसे इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि अब सिंध में सनती खवातीन मुलाजिमीन के लिए फ्री इलेक्ट्रिक बाइक स्कीम शुरू होगी, जिसके तहत 10,000 ई बाइक्स दी जाएंगी। मंसूबे का मकसद माहौलियाती आलूदगी में कमी, खवातीन की सफरी सहूलत और उनकी मुआशी बाइख्तियारी को फरोग देना है। इसका मतलब है मैं अप्लाई कर लूं साइन? आप बिल्कुल, आप हाँ जी, आप तो वैसे ही माशाल्लाह मुआशी तौर पर बाइख्तियार हैं और मजीद खवातीन को मुआशी तौर पर बाइख्तियार, मतलब खवातीन की को एम्पावर करने के लिए ये एक बड़ा ही अच्छा कदम है और इसको मैं मतलब खराज तहसीन पेश करता हूँ। इस हवाले से रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुकी है। अच्छा, ई बाइक्स, मैं इसलिए इस चीज को इतना अप्रिशिएट करूं क्योंकि ये ई बाइक्स हैं। अच्छा, इससे हमारा माहौल को भी नुकसान नहीं होगा, ये इको फ्रेंडली है। सेकेंडली जो पेट्रोल का खर्चा है वो भी जो इसका सारिफ है, जो इसका यूजर है, उसके ऊपर नहीं पड़ेगा। अब अहल खवातीन वेलफेयर बोर्ड की वेबसाइट के जरिए दरखास्त दे सकती हैं। दरखास्तों की तस्दीक EOBI और सेसी रिकॉर्ड्स और आजर के सर्टिफिकेट के जरिए किए जाएंगे और अहलियत के मयार के मुताबिक 20 से 45 साल तक की खवातीन सनती वर्कर्स इस स्कीम के लिए दरखास्त दे सकती हैं और खवातीन अक़लियती बिरादरी के लिए 20% कोटा भी मुख्तस किया गया है। बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छी बात है कि अक़लियती बिरादरी के लिए भी जो है वो इसमें कोटा मुख्तस किया गया है। इसी पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर इत्तलात और वज़ीर ट्रांसपोर्ट सिंध शर्जील इनाम मेमन साहब। शर्जील मेमन साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। सर, यकीनन ये बड़ा ही अच्छा इक़दाम है सिंध हुकूमत की जानिब से। ये जो सनती मुलाजमत पेशा खवातीन हैं जिनको ई बाइक्स दी जाएगी, अब ये जो तरीक़ा कार होगा सर वो क्या होगा और ये तरीका कार शफाफ रहे उसके लिए क्या इक़दाम किए जाएंगे आपकी जानिब से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, शुक्रिया। और मैं शुक्रगुजार हूँ यार वायका कि आपने अपनी इस टॉपिक को आज इम्पोर्टेंस दी है। लेकिन जी जहाँ तक ये बात है जी, हमारा मकसद ये है कि जितनी भी खवातीन हैं जो अपने रोजगार करना चाहती हैं, कोई काम करना चाहती हैं या स्कूल में पढ़ना चाहती हैं, कॉलेज में पढ़ना चाहती हैं और उनके पास अपना वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस है और प्रूफ है कि वो किसी मतलब घर से बाहर किसी काम के लिए जाना चाह रही है, मतलब किसी एजुकेशन के लिए जाना चाह रही हैं या वो किसी अपने रोजगार के लिए जाना चाह रही हैं, उनको हुकूमत सिंध ने फैसला किया कि उनको फ्री ऑफ कॉस्ट हम जो है वो ये पाकिस्तान की पहली EV पिंक स्कूटर्स दे रहे हैं जिससे वो अपना रोजगार कर सके। अब आपको दूसरा सवाल था, उसको ट्रांसपेरेंट किस तरह किया जाएगा। अच्छा, मैं आपको बताऊं कि हमारे पास फर्स्ट कम फर्स्ट, पहले तो हमारा यही था कि अगर हमारे पास ज्यादा कैंडिडेट होंगे तो हम करेंगे बैलेटिंग। अच्छा। इस वक्त जब हम बात करें तो हमारे पास जो दरखास्तें आई थी वो आई थी पहले 10,000। उस 10,000 में जिनके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस थे वो कोई 150 थे और बाकी लोगों को हमने फिर कहा कि जी आप उनके बाकी लोगों ने अप्लाई किया लर्निंग लाइसेंस के लिए। इसमें एक और चीज भी मैं आपको बताना चाहूँ कि हमने इसमें KMC वाले जो है उन्होंने हमारे साथ गवर्नमेंट ऑफ सिंध का इशराक किया है और उन्होंने कहा कि हम उन खवातीन को फ्री ऑफ कॉस्ट सिंध भर में बाइक चलाने की ट्रेनिंग भी देंगे और ड्राइविंग लाइसेंस हुसूल के लिए ड्राइविंग लाइसेंस के फीस भी वो भरेंगे और ड्राइविंग लाइसेंस के हुसूल के लिए वो पूरी ट्रेनिंग करके उनकी फीस तक वो भरेंगे। तो ये एक और इश्तराक आ गया कि हम इस हद तक खवातीन को प्रमोट करना चाह रहे हैं, हमारी बहनों को, बेटियों को, कि वो उनके पास अगर पैसे भी नहीं है तो उनके ड्राइविंग लाइसेंस की फीस और उनके स्कूटर चलाने की ट्रेनिंग भी उनको फ्री में दी जा रही है। तो इसमें अब अगर 10,000 एप्लीकेशन आई थी उसमें वैलिड 150 थे, तो इस वक्त भी हमारे पास मतलब बाइक अवेलेबल है, फर्स्ट कम फर्स्ट बेसिस पे हम देंगे। अगर हमारे पास 10,000, अगर हमारे पास 1,000 से ज्यादा हो जाती हैं तो फिर हम बैलेटिंग करेंगे
اور ابھی 1000 سے اگر کم ہے تو پھر ہم ان کو فرسٹ کم فرسٹ بیسس پہ دیں گے. اچھا شجیل صاحب، بہت اچھا قدم ہے یہ خواتین کی امپاورمنٹ کے لیے، اور آپ نے یہاں پر یہ چیز بھی کلیئر کر دی کہ نہ صرف صنعت کار جو خواتین ہیں ان کے لیے، جو صنعت میں کام کرتی ہیں ان کے لیے یہ اپرچونٹی ہے، بلکہ اسٹوڈنٹس ہیں جو بچیاں یونیورسٹیز جاتی ہیں، اسکولز میں جاتی ہیں، وہ بھی اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں. اچھا، اس سے پہلے سندھ حکومت نے ایک پنک اسکوٹی اسکیم بھی خواتین ملازمین کو دی تھی. یہ جو اسکیم ہے یہ وہ پنک اسکوٹی اسکیم سے کس طریقے سے مختلف ہے؟ یہ میں پنک اسکوٹر کی بات کر رہا ہوں. اچھا، یہ بھی پنک اسکوٹی اسکیم ہی ہے. میں آپ کو یہ پنک اسکوٹرز کی بات کر رہا ہوں. جو آپ بات کریں وہ کریں جو لیبر ڈپارٹمنٹ دے رہا ہے، اور وہ لیبر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ مزدوروں کے لیے دے رہا ہے. اچھا شرجیل صاحب، ان بائکس کو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ ان کو فروخت نہ کیا جا سکے، تو اس کے لیے کوئی اقدامات کیے گئے ہیں؟ جی، یہ ساری بائکس جن کو ہم دے رہے ہیں وہ 7 ایئر تک نان سیلیبل ہے. ٹھیک. اچھا شرجیل انعام میمن صاحب، آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ کراچی میں 15,000 بسوں کی ضرورت ہے. سر، اس کمی کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو اس کمی کو پورا کرنے کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ یہ کمی کیسے پوری کی جائے گی؟ بالکل جی، ٹرانسپورٹ پہ بہت ساری پروجیکٹس چل رہے ہیں اس وقت. ایک BRT ہم نے ریڈی کر دی، ایک فیڈرل گورنمنٹ نے بنائی ہوئی ہے، 2 BRTs پہ ہمارا کام چل رہا ہے. یلو لائن BRT اسی مہینے اس کا جو ایگزام تھا، ایک برج اینڈ آف دس منتھ وہ ریڈی ہے، تو کسی وقت بھی ہم اس کو شروع کر دیں گے پبلک کے لیے. اور ریڈ لائن BRT پہ کچھ چیلنجز ہیں، اس پہ بھی کام بہت اسپیڈ سے چل رہا ہے، تو وہ کام چل رہا ہے. اس کے علاوہ اسی مطلب سپٹمبر میں انشاءاللہ تعالیٰ مزید بسز بھی آ رہی ہیں، مزید EV بسز بھی آ رہی ہیں، ڈبل ڈیکر بسز بھی آ رہی ہیں، اور بھی ہماری 2-4 اسکیم ہے جس میں ہم بہت زیادہ بسز لے کے آنا چاہ رہے ہیں اور لا رہے ہیں. تو وہ جو ٹارگیٹ ہے، ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم 15,000 تو میں بھی نہیں کمٹ کر سکتا، لیکن اتنی بسیں آ جائیں کہ یہاں پہ لوگوں کو کوئی پرابلم نہ ہو. رائٹ. اچھا شجیل احمد صاحب، یہ جو پنک اسکوٹیز جو پروگرام ہے یہ اب انیشیلی کن کن جگہوں سے، کن کن شہروں سے یہ اس کو انیشیٹ کیا جائے گا، اور کہاں تک اس کو ایکسپینڈ کرنے کا آپ لوگوں کا پلان ہے؟ اور is it for only کراچی؟ The pink scooter scheme is for all over the sun and it is a free of cost. اور اس میں ہم لوگ ٹریننگ دے رہے ہیں، آپ کو مفت میں ڈرائیونگ لائسنس لے کر دے رہے ہیں، اس میں آپ کو پنک بائک دے رہے ہیں، ہم آپ کو پنک اسکوٹر کے ساتھ ہم آپ کو ہیلمٹ بھی فری دے رہے ہیں. تو یہ آپ کو گورنمنٹ دے رہی ہے کہ آپ ہم، اور اسے میں آپ کو یہ بتاؤں، اس کی یہ لگتی ہے چھوٹی اسکیم ہے، یا اس کی شاید آپٹکس لوگوں کو اس کا اندازہ نہیں ہے. یہ ہمارے ملک کا کلچر انشاءاللہ چینج کریں گی. یہ جو ہماری اسکیم ہے، یہ ہماری پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے ہمیشہ، آپ کو پتا ہے کہ وومن امپاورمنٹ پہ دیر از نو کمپیریزن، تو ہمیشہ انہوں نے زیادہ کام کیا ہے. تو یہ آپ کے پورے اس ملک کا کلچر چینج کریں گی ہمیں. اور ہمارا مقصد ہی یہ تھا، ظاہر مقصد یہ نہیں تھا کہ چند ہزار خواتین کو بااختیار بنانا، مطلب ہمیں اپنے ملک کو کلچر کو، جو ہمارے پاس ایک اور نظر آتا. اگر شہر میں جاؤ تو کبھی کوئی خواتین گاڑی چلا رہی ہوتی تھی تو عجیب لوگوں کو لگنا شروع ہوتا تھا، اور پھر بائک پہ تو لوگ بالکل ہی تعجب رکھ سکتے تھے کہ یار خواتین اور بائک چلا رہی ہیں. اب آپ کو جب ہزاروں خواتین سڑکوں پہ اسکوٹر چلاتی ہوئی نظر آئیں گی تو آپ کو ایک بیہیویئر کے چینجز بھی نظر آئیں گے پازیٹیولی انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ کو اس کی بہتر نتائج بھی انشاءاللہ، جو ہماری نیک نیتی ہے ہم چاہتے ہیں بالکل بہتر نتائج بھی نظر آئیں گے. خواتین بااختیار ہوں گی تبھی صحت مند معاشرہ بھی تشکیل پائے گا. شرجیل انعام میمن صاحب، آپ کے قیمتی وقت کا بے حد شکریہ. یہاں پر نا میری ویورز سے ایک درخواست ہے، جو لوگ بھی ابھی اس وقت ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں، اگر آپ روڈ پر کبھی کسی خاتون کو بائک یا اسکوٹی چلاتے ہوئے دیکھتے ہیں تو پلیز اس کو ایک دم سے آپ اچنبے میں نہ آ جایا کریں. پلیز ڈونٹ اسٹیئر، ویڈیوز نہ بنانے لگ جایا کریں. خاتون آلریڈی مطلب وہ ایک انکمفرٹیبل ہو جاتی ہیں خواتین، تو اب کم ہو گیا، لوگ نارملائز ہوتے جا رہے ہیں اس چیز کے ساتھ. بٹ دین اگین پھر بھی آپ اس چیز کو مجھے پتا ہے کہ لوگ پازیٹیولی بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں لوگوں کو، لیکن دین اگین ریسپیکٹ کریں، بس ویڈیوز نہ بنایا کریں، اسپیس دیا کریں. اور دیکھیں مرد حضرات کے لیے تو یہ اچھی بات ہے نا کہ آپ کو یہ ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ نے بہن کو یا بیٹی کو اسکول چھوڑنے کے لیے جانا ہے، کالج چھوڑنے کے لیے جانا ہے، یا اگر بیگم نے جاب پہ جانا ہے یا کسی نے بھی گھر سے جاب پر جانا ہے کسی خاتون نے، تو ان کو جو ہے وہ ساتھ لے کر جانا ہے، یا گروسری کے لیے. چلیں جی آگے بڑھتے ہیں. ذرا آپ کو خبر دیتے ہیں 20 اگست کو پٹاخوں کے گودام میں لگنے والی آگ کے حوالے سے، کیونکہ اسے جو متاثر ہوا تھا گورنمنٹ گرلز ہائی سیکنڈری اسکول جیکب لائن نمبر 1، اس کی عمارت اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ انتہائی مخدوش ہو چکی ہے. تدریسی عمل جو ہے وہ ابھی تک شروع نہیں ہو سکا ہے، اور جو ٹیچرز ہیں وہ یہ خدشہ ظاہر کر رہے ہیں کہ سالوں پرانے اسکول کی جو متعدد کلاسز ہیں ان کی چھت بوسیدہ ہونے کی وجہ سے کہیں گر نہ جائیں. اسکول کی مرمت کا کام جاری تو ہے لیکن وہ بہت ہی زیادہ سست روی کا شکار ہے. انور
خان ہمارے نمائندے جو ہیں وہ اس بارے میں مزید ہمیں بتائیں گے. بتائیے انور. جی اس وقت میں ایم این جنرل روڈ کے اوپر واقع گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول جیکب لائن نمبر 1 کی اس مرکزی لیبارٹری کے اندر موجود ہوں جو کہ 20 اگست کو اس سے متصل ایک بلڈنگ کے اندر جو گودام تھا پٹاخوں کا اس کے زوردار دھماکے کے ساتھ اس پوری عمارت کو بھی اپنی لپیٹ کے اندر لے لیا تھا. اور خوش قسمتی یہ تھی کہ 20 اگست کو تعطیل تھی جس کی وجہ سے خاصا نقصان ہونے سے بچ گیا. اسکول ٹیچر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے گفتگو کرتے ہیں کہ اس وقت کیا صورت حال ہے. بڑی ورسٹ کنڈیشن ہے, بڑے گھبرائے ہوئے لگ رہے ہیں آپ لوگ, تو کب تک کلاسیں شروع ہوں گی اور آپ لوگ اس وقت کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ مرحلہ کب مکمل ہوگا تزئین و آرائش کا؟ سب سے پہلے تو آپ کو یہ پوری سچویشن دکھاؤں گی کہ دیکھیں حالت آپ کے سامنے پورے اسکول کی, اور یہاں پہ کیا سچویشن لگی ہوئی ہے. ہم لوگ خود گھبرائے ہوئے ہیں, ظاہر ہے ہم لوگوں کو ایک دن کی, اور یہ دیکھیں یہ کب گر جائے کچھ نہیں ہو کہہ سکتے. اس کی آپ کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے, یہ دیکھیں. ہم لوگ نہیں چاہتے کہ ہم لوگ بھی گھر پر بیٹھ گئے تو پھر جو ہمارے 9 میٹرک کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کا کیا ہوگا. اس وقت اسکول کی تمام کے تمام کمرے انتہائی مقدوس ہو چکے ہیں. کوئی بھی بلڈنگ, کوئی بھی حصہ کسی وقت بھی گر سکتا ہے. اساتذہ کے اندر ایک خوف ہے, ایک پریشانی کیفیت ہے, اور انہوں نے متعلقہ حکام سے اساتذہ کرام کا کہنا یہ ہے کہ جلد از جلد اس بلڈنگ کو ریپیئر کرایا جائے. یہاں پہ جو ملبہ موجود ہے اس کو ٹھیک کیا جائے. یہاں پہ تدریسی عمل معطل ہے, تاہم اس بات کا خدشہ ہے کہ تدریسی عمل یہاں پہ انتہائی تاخیر کا شکار ہو سکتا ہے. جی تو عمارت خاصی بوسیدہ ہو چکی ہے جس کی وجہ سے تدریس کا عمل جو ہے وہ اس وقت معطل ہے. جب تک ریپیئرنگ نہیں ہوگی تب تک جو ہے وہ تدریس کا عمل شروع نہیں ہو سکے گا. یہ بڑا ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا 20 اگست کو جب پٹاخوں کے گودام میں اچانک سے آگ بھڑک اٹھی تھی اور اس کے 100 میٹر کے ریڈیس میں جو قریبی عمارتیں تھیں وہ نشانہ بنی تھیں, اور یہ اسکول بھی اس میں شامل ہے. اور یہ تو خوش قسمتی سے سیلاب اور بارشوں کے سبب چھٹی دی گئی تھی اور بچے اسکول میں نہیں تھے. آپ تصور کریں کہ اگر بچے اس وقت اسکول میں ہوتے تو خدا نخواستہ یہ جو نقصان ہے یہ کس حد تک بڑھ سکتا تھا. اور یہ آج ہم عمارت کی بات کر رہے ہیں تو خدا نخواستہ یہ معاملہ جو ہے وہ کسی سانے میں بھی تبدیل ہو سکتا تھا. بہرحال اب یہ 20 عمارت قدم کی دوری کے اوپر گرلز ہائی اسکول تھا, اور وہ آپ نے بتایا کہ عام تعطیل کے بعد جب ہم نے وہ مناظر دیکھے, ہمیں ہمارے رپورٹر نے دکھائے تھے, تو وہ جو اسکول تھا اس کی چھتیں پھٹی ہوئی تھیں, کھڑکیاں دروازے ایسے ٹوٹے ہوئے تھے جیسے مطلب وہاں پر وہ بڑے بڑے وہ دل خراش مناظر تھے. اور چھتوں میں لینٹر میں سوراخ ہوئے تھے. obviously فائر ورکس کا گودام آپ کے 20 قدم دور ہے. تو پھر آپ اچھا ذرا ملکی سیاسی صورتحال پر ذرا نظر ڈالتے ہیں. سیاسی منظرنامے میں کیا چل رہا ہے ویسے آج کل؟ بڑا مطلب یہ کہتے ہیں کہ وہ ہلچل چل رہی ہے آج کل. پی ٹی آئی کی جانب سے اب سیاسی سرپرائزز کا سلسلہ جاری ہے جو کہ کبھی سے کبھی رکا نہیں, ابھی تک پچھلے 2-3 سالوں میں ابھی بھی جاری ہے. سیاسی حکمت عملی اور فیصلے اچانک سے تبدیل ہو جاتے ہیں. اور بانی پی ٹی آئی نے اب کیا کہا ہے کہ قومی اسمبلی کمیٹیوں سے پی ٹی آئی ارکان فوری نکل جائیں, استعفیٰ دے دیں. اسٹینڈرڈ کمیٹی سے کوئی قائمہ کمیٹی میں نہیں ہوگا, یہ بانی پی ٹی آئی نے حکم جاری کیا. بانی نے پارٹی کو قائمہ کمیٹیوں سے مستعفی ہونے کی ہدایت دی. اچھا پھر علیمہ خانم بانی کی ہمشیرہ جو ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد, بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد گفتگو میں انہوں نے یہ کہا کہ ضمنی الیکشن میں حصہ لینے یا نہ لینے کا حتمی فیصلہ بانی پی ٹی آئی کریں گے. گزشتہ روز ملاقاتیں ہوئیں, 3-4 مہینے بعد کافی طویل ملاقاتیں ہوئیں, اور اس میں پھر تمام طرف فیصلے ہوئے. ایک تو ضمنی الیکشنز کو لیجٹمائز نہ کرنے کا فیصلہ بانی نے کیا, اس کے اوپر بھی آج پولیٹیکل کمیٹی ان کو واپس اپنا فیصلہ مشابہ کر کے بتائے گی. دوسری چیز یہ تھی کہ جو اسٹینڈرڈ کمیٹیز تھیں وہاں سے استعفیٰ دینے کا بھی بانی کا حکم تھا. کیا کہا تھا لیما خانم نے, وہ سنواتے ہیں ناظرین کو. خان نے ڈائریکشن بھیج دی ہے جتنی بھی کمیٹیز ہیں نیشنل اسمبلی کی, پی ٹی آئی فوری طور پہ ان کمیٹیوں سے ریزائن کر دے. عمران خان نے رائے دی کہ یہ الیکشن لیجٹمائز نہیں کرنا چاہیے. عمران خان نے کہا آج پھر آپ ایک میٹنگ کریں گے, سجیشنز ہیں آج رات کو ڈسکس کر کے فیصلہ کر کے کل آپ میرے پاس لے کر آئیں, میں فائنل فیصلہ کروں گا. اچھا جی, علیمہ خانم کا شارٹ آپ نے ملاحظہ کیا. مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناءاللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی تاریخ ہے, کوئی سیاسی فیصلہ نہیں کیا ہے. بانی پی ٹی آئی نے ضمنی الیکشن میں حصہ نہ لینے کا فیصلہ کیا, تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دس از ناٹ سرپرائزنگ, اور اس فیصلے سے ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. 11th آور میں وہ گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے کیا کہا ذرا وہ سنواتے ہیں, وہ بھی سنوائیں گے. لیکن آپ کو بتائیں کہ رانا ثناءاللہ نے مزید یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی اتنی اصول پسند ہے تو اس نظام کا حصہ کیوں ہے. الیکشن اور پارلیمانی پارٹی سے باہر ہونا ہے تو پی ٹی آئی اسمبلی سے بھی باہر ہو جائے. اس کے ساتھ ساتھ وزیر مملکت برائے داخلہ سینیٹر طلال چودھری نے بھی کچھ کہا. وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ طلال چودھری صاحب بھی کہتے ہیں کہ احتجاج کی اجازت ہے لیکن بغاوت کی اجازت ہرگز نہیں ہے. سیاسی انتقام پر یقین نہیں رکھتے. 9 مئی مقدموں کی سزائیں تفتیش کی روشنی میں دی گئی ہیں. بات کر لیتے ہیں تمام سچویشن پہ. ہمیں جوائن کیا ہے بیورو چیف اصلاحات خاور گھمن نے. بہت شکریہ خاور, آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. خاور,
ذرا یہ سمجھائیے گا کہ بانی کل ایک تو خیر بڑی طویل ملاقاتیں ہوئی 3-4 مہینے بعد اور بانی کی ہم شمشیرہ بتائی تھی, بڑا خوشگوار ماحول تھا, بڑا اچھا ایک ہمیں پازیٹیو رویہ لگ رہا تھا جب باہر آ کے پریس کانفرنس کر رہے تھے. لیکن یہ اس کا مقصد کیا ہے کہ قائمہ کمیٹی سے آپ استعفیٰ دے دیں لیکن اسمبلیز میں تو آپ موجود ہوں گے. سرپرائزز آل آف اے سڈن وائی؟ قائمہ کمیٹی سے استعفیٰ دینے کا مقصد کیا ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں یہ پہلا قدم ہے اس طرف جانے کے حوالے سے جو پاکستان تحریک انصاف سوچ رہی ہے کہ ایونچولی شاید وہ نیشنل اسمبلی سے استعفیٰ دے دیں. اچھا, ظاہر ہے قائمہ کمیٹی سے جب آپ نکلتے ہیں تو قائمہ کمیٹیز پارلیمانی نظام کا ایک اہم حصہ ہوتی ہیں, بغیر ان کے پارلیمانی نظام چلتا نہیں ہے. ایک ستون کی حیثیت ہوتی ہے اور اس میں سب سے اہم بات ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بھی جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے, تو وہ چھوڑیں گے تو ظاہر ہے ایک خلا پیدا ہوگا. تو ان کی نظر میں میرے خیال میں جو پاکستان تحریک انصاف سوچ رہی ہے, جو مجھے تھوڑی بہت سیاست کی سمجھ بوجھ ہے, کہ وہ پریشرائز کرنا چاہ رہے ہیں حکومت وقت کو کہ ان کے ساتھ وہ بیٹھیں اور بات کریں اور معاملات کے اوپر کوئی نتیجہ خیز گفتگو ہو. اب کیا اس سے کوئی ان کو ان کی مرضی کا نتیجہ ملتا ہے, رزلٹ ملتے ہیں, یہ تو وقت ہی بتائے گا. لیکن ظاہر ہے احتجاجی طور پر وہ یہ قدم اٹھا رہے ہیں اور میرے خیال میں ہمارے پاس جو اطلاعات یہی آ رہی ہیں کہ اگر جو ہے حکومت کی طرف سے کوئی مثبت قدم نہیں اٹھایا جاتا, خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ جی ہمارے لوگوں کو خام خواہ مختلف کیسز میں ڈال کے ہمارے سے سیٹیں چھینی جا رہی ہیں, ہمیں پارلیمان سے نکالا جا رہا ہے, تو بجائے اس کے کہ حکومت اس طرح کے کیسز میں ہمیں پارلیمان سے فارغ کرے, ہم خود ہی پارلیمان چھوڑ دیتے ہیں. اور ظاہر ہے جب آپ اپوزیشن پارلیمان میں موجود نہیں ہوتی تو حکومت وقت جو ہے اس کے اوپر یہ ایک ایڈڈ پریشر ہوتا ہے کسی بھی جمہوری ملک کے اندر. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ سیاست کا کس کروٹ بیٹھتا ہے. لیکن خاور ڈونٹ یو تھنک کہ اس قسم کے فیصلوں سے پی ٹی آئی کو پہلے ہی ڈینٹ پڑ چکا ہے؟ اب بانی پی ٹی آئی بائی الیکشن میں حصہ لینے کے مخالف ہے, لیکن جو سیاسی کمیٹی ہے وہ زیادہ تر جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ بائی الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. آپ کو لگتا ہے کہ کس کی بات سنی جائے گی, اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا؟ دیکھیے رات گئے جو پریس اسٹیٹمنٹ ہمارے سامنے آئی ہے غالباً آپ کی بھی نظر سے گزری ہوگی. فیصلہ انہوں نے یہ کیا ہے یہ جو ان کی سیاسی کمیٹی ہے کہ وہ حلقے جو میں 9 کے کیسز میں جو سزائیں ہوئی ہیں اس کے نتیجے میں خالی ہوئے ہیں, وہاں پہ وہ الیکشن کا بائیکاٹ کریں گے. اور ایسے حلقے جس میں فار ایگزامپل لاہور کا حلقہ ہے میاں محمد اظہر کا, وہاں پہ ان کا انتقال ہوا, تو وہ حلقہ حالی ظاہر ہے ایک اور عمل کی وجہ سے ہوا ہے, تو وہاں پہ الیکشن وہ بھرپور انداز سے لڑیں گے. لیکن ہر وہ کانسٹیچوئنسی جس کا ایم این اے یا ایم پی اے 9 مئی کے کیسز کی وجہ سے جو ہے ڈسکوالیفائی ہوا ہے, اس حلقے میں وہ بائیکاٹ کریں گے, الیکشن نہیں لڑیں گے. اور باقی جو فیصلہ آپ کے سامنے ہی ہے. اور ساتھ میں میرے خیال میں سب سے اہم جو فیصلہ رات کو ہوا ہے وہ جو لیڈر اپوزیشن سینٹ اور نیشنل اسمبلی کے اندر وہ ظاہر ہے جو انہوں نے اس کے اندر تبدیلی کی ہے وہ بھی کافی اہمیت کا حامل ہے. سو لگ یہی رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے آنے والے دنوں کے اندر مزید مزاحمت کی طرف جائے گی, لیکن اس کا اثر کیا ہوگا حکومت وقت کے اوپر. دیکھیں حکومت کے پاس تو اس وقت 2/3 میجورٹی ہے نیشنل اسمبلی کے اندر, پارلیمان میں, سینٹ کے اندر. اسی طرح پنجاب میں بھی جو حکومت ہے وہ بڑی ہی کمفرٹیبل ایکسپیرینس کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے. تو ایسا حکومت تو خطرہ نہیں ہے, لیکن تحریک انصاف اگر یہ سمجھتی ہے کہ وہ اس طرح کے سیاسی عمل سے کوئی اپنے مقاصد حاصل کر سکتے ہیں, تو سیاست کے اندر ہر دن ایک نیا دن ہوتا ہے. اور دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی یہ جو حکمت عملی ہے ان کے جو مطلوبہ نتائج ہیں ان کو حاصل کرنے میں مددگار. اب یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ مطلوبہ نتائج جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو ان فیصلوں سے حاصل ہوتے ہیں. یعنی خاور گومن صاحب آپ کے وقت کا شکریہ. اور بالکل یہ بات خاور گومن صاحب کی بالکل ٹھیک تھی کہ اب یہ جو سیاسی حکمت عملی ہے پی ٹی آئی کی, یہ تو وقت ہی بتائے گا کہ ایک طرف آپ ضمنی الیکشنز کو بھی لیجیٹیمیٹ نہ کرنے کی بات کر رہے ہیں, ایک طرف آپ قائمہ کمیٹی سے بھی استعفے دے رہے ہیں, اور دوسری طرف حکومت کے اوپر آپ کا پریشر کیا ہی ہے. آپ کا پریشر یہ کچھ خاص پریشر نہیں ہے, حکومت کمفرٹیبل بیٹھی, 2/3 میجورٹی حکومت کے پاس ویسے ہی موجود ہے. تو وقت بتائے گا. ملتان کا رخ کر لیتے ہیں. وہاں پر اب اس لیے ہم ملتان کا رخ کرنے لگے ہیں کیونکہ بات ہم کرنے لگے اب صحت عامہ کے حوالے سے, اور خاص طور پر صحت عامہ کے اندر جیمنگ اور باڈی بلڈنگ کے حوالے سے اور ورکنگ آؤٹ کے حوالے سے. پاکستان نے باڈی بلڈنگ ایشین چیمپئن شپ میں پہلی مرتبہ کیٹیگریز میں 5 گولڈ میڈل حاصل کر لیے ہیں. تھائی لینڈ میں ہونے والی اس چیمپئن شپ میں پاکستان کے 6 ایتھلیٹس نے شرکت کی تھی.
जिनमें से 5 ने गोल्ड मेडल हासिल किए हैं और चैंपियनशिप में 22 साला फरासत अली ने जूनियर कैटेगरी में 75 किलोग्राम में गोल्ड मेडल जीता। और फरासत का ताल्लुक मुल्तान से है, जहां पर वो अपने घर का खर्च चलाने के लिए टायर पंक्चर की दुकान पर काम करते हैं। सो दिस वाज द स्टोरी, दिस वाज द क्रक्स ऑफ द स्टोरी कि ये जो फरासत हैं ये टायर पंक्चर की दुकान पर काम करते थे और करते हैं, और फिर इनको तनसाजी का शौक हुआ, अपने आप को फिट करने का, अपने लाइफस्टाइल को तब्दील करने का शौक हुआ, और ये शौक को फिर ये इस बुलंदी पर लेके गए कि थाईलैंड में जाके पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल लेके आए हैं। How amazing is that? बिल्कुल, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं फ़ख्रे पाकिस्तान गोल्ड मेडलिस्ट फरासत अली। फरासत, सबसे पहले तो बहुत बहुत मुबारक हो, थाईलैंड में एशियन बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप में आपने गोल्ड मेडल जीता। जब टूर्नामेंट में ये बताएं हिस्सा लेने जा रहे थे तो क्या आपको लग रहा था, आप उम्मीद कर रहे थे कि आप गोल्ड मेडल जीत कर आएंगे? जी बिल्कुल, हिम्मत मर्दा मदद खुदा, एक दिल में ख्वाहिश थी बड़ी कि मैं इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर सकूं, जिसके लिए ओपन सिलेक्शन में मैं इस्लामाबाद गया और ओपन सिलेक्शन में 100 से ज़ायद लड़के थे, जिनमें से सिलेक्शन सिर्फ 6 बॉडी बिल्डर्स की हुई जो कि मेरिट पे हुई। अच्छा फरासत, एक आप बताइएगा कि इस चैंपियनशिप में कितने ममालिक बॉडी बिल्डर्स जो थे वो कितने ममालिक से शरीक हुए, मतलब टोटल कितने ममालिक इस जो थाईलैंड में इवेंट हुआ इसमें शरीक थे, और मुकाबला कितना सख्त था? कहाँ पर आपको लगा कि मैं गोल्ड मेडल जीत जाऊँगा, वो क्या पॉइंट था? जी बहुत ज़्यादा टफ कंपटीशन था, क्योंकि 30+ इसमें ममालिक थे पड़े, जिसमें के 40+ इंडियन बॉडी बिल्डर थे, जिनके साथ हमारा कंपैरिजन था, जिनके साथ हमारा कंपटीशन था। अफगानिस्तान था बीच में, और बहुत टफ क्लास थी मेरा जो बॉडी वेट था 65 kg था, जबकि मुझे खिलाया गया उसमें 75 kg में, और अल्हम्दुलिल्लाह 75 kg में भी मैंने पाकिस्तान के लिए गोल्ड हासिल किया। अच्छा फरासत, इतनी बड़ी चैंपियनशिप के लिए तैयारी भी ज़ाहिर है आपने ज़बरदस्त की होगी, कितना वक्त लगा ट्रेनिंग करने में? डाइट भी अच्छी लेनी पड़ती होगी, आप मेहनत मजदूरी करते हैं, तो ट्रेनिंग के लिए वक्त कैसे निकालते थे? ये तो वो क्वेश्चन गया आपने जिसको मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता था, क्योंकि जिसके साथ होती है वो जानता है, ये उसका खुदा जानता है। सबसे टफ़ कंपटीशन ये था मेरे लिए, क्योंकि पहले खेलता था मैं पाकिस्तान में अपने लिए, और चूँकि अभी जब सिलेक्शन हो गई थी मेरी, तो ये पूरे मुल्क की ज़िम्मेवारी हमारे ऊपर आ जाती है, क्योंकि पूरे मुल्क की इज़्ज़त का सवाल होता है। उसके लिए 3 टाइम ट्रेनिंग होती है हमारी, जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि मैं एक बहुत ज़्यादा पुअर फैमिली से बिलोंग करता हूँ, वालिद का साया भी नहीं है सर पे, और सब कुछ मैंने खुद सर्वाइव करना है साइकिलों के काम में से, जो कि मेरे लिए बहुत टफ है। और पर्सनल ट्रेनिंग भी जिम में करवाता हूँ मैं बॉयज़ को, जिसके साथ कि मैं अपनी डाइट पूरी कर सकूँ। जबरदस्त फरासत, बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। और ये होता है टैलेंट, और वो जिसे कहते हैं ना कि जब आप डिसाइड कर लें, जज्बा हो, लगन हो, और कहते हैं ना लगन सच्ची हो, तो फिर दुनिया की कोई ताकत जो है वो आपको, आपका जो एम है, जो आपका मकसद है, वो अचीव करने से नहीं रोक सकती है। और फरासत इसकी बड़ी हमारे सामने जिंदा मिसाल है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा एक मरतबा फिर से हम जिक्र करते हैं सैलाबी सूरत हाल का, क्योंकि मुल्क भर में इस वक्त सिचुएशन जो है वो खासी गंभीर है। पर्टिकुलरली अगर हम पंजाब की बात करें, भारत की आबी जारहियत की हम बात करें, तो भारत की आबी जारहियत के सबब जो दरियाए चनाब है, दरियाए सतलज है, दरियाए रावी है, वहाँ पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। आबी रैला गुजर रहा है, जिसने निशाना बनाया बहुत सारी मकामी आबादियों को। मकामी आबादियों के जो लोग हैं वो अपने माल मवेशी समेत जो है वो नकल मकानी करने पर मजबूर हुए हुए हैं। और इसके साथ साथ जो खड़ी फसलें थी इस वक्त तक, अगर पर्टिकुलरली फसलों की हम बात करें तो गंदम की फसल अभी कुछ अर्सा कबल काश्त हुई है, धान की फसल तैयार खड़ी थी, नरमे की फसल यानी कि जो रुई की जो फसल है वो भी तैयार खड़ी थी, और ये सारी खड़ी फसलें जो हैं वो तबाह हुई हैं। पाकिस्तान में जो सैलाब से तबाही हुई है उसके बारे में थोड़ा आपको बताते चलें। दरियाए चनाब में हेड मराला का मकाम है, जहाँ पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब बताया जा रहा है। पानी का जो इस वक्त बहाव है दरियाए चनाब में वो है 9,20,000 क्यूसिक। अब दरियाए जम्मू तोई है, वहाँ पर ऊंचे दर्जे का सैलाब है। मनावर तोई में दरमियाने दर्जे का सैलाब है। आमिर जावेद बट सियालकोट की सूरत हाल के बारे में मैं बल्कि, क्योंकि एक तो सियालकोट से आबी रैला गुजर रहा है, दूसरा वहाँ पर जो कल क्लाउड बर्स्ट की सूरत हाल बनी उसके सबब 405 मिलीमीटर जो है वो बारिश भी रिकॉर्ड की गई। तो आमिर, अभी क्या सिचुएशन है? आबी रैला गुजर रहा है, गुजरना है, या गुजर चुका है? उससे क्या तबाहियां हुई हैं, जरा बताइए। जी बिल्कुल, जो भारत आबी जाहिर का मुजाहरा करते हुए जो गुज़िश्ता रात को उसने बड़ा पानी का रैला छोड़ा था, और इस वक्त भी इसकी जो है ना पानी हेड मराला के मुकाम के ऊपर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब रिकॉर्ड किया गया है। इस वक्त हेड मराला के मुकाम के ऊपर दरिया चनाब में
17,605 क्यूसिक पानी रिकॉर्ड किया गया है, जबकि पानी का अखराज 6,11,105 क्यूसिक है। और इसी तरीके से जम्मू तवी जो है वहाँ पे भी इस वक्त ऊंचे दर्जे का सैलाब बताया जा रहा है, और मुनावर तवी में भी दरमियाने दर्जे का सैलाब रिकॉर्ड किया गया है। और इसके अलावा जो गुज़िश्ता रात को एक बड़ा रैला जो कि 9,02,000 क्यूसिक का गुजरा था, उसने हर तरफ तबाही मचा दी। ये हेड मराला के मुल्क का जो दर्जनों देहात है वो भी ज़ेरे आब आ गए। बजवात का कोई भी ऐसा देहात नहीं जहाँ पे पानी नहीं आया और घरों में नहीं घुसा। और इसके साथ साथ तहसील समड़ियाल के 24 देहात जो हैं उन्हें भी उसने मुतासर किया। और अब तक रेस्क्यू 1122 का अमला और डिस्ट्रिक्ट पुलिस मिलकर जो उनको रेस्क्यू कर रही है, डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया की जानिब से। अच्छा आमिर, एक बात बताइएगा, सुबह जब आप हमें अपडेट कर रहे थे तो हमारे पास ये इत्तला थी कि हेड मराला के मकाम पर 9 लाख का जो सैलाबी रेला है वो रिकॉर्ड किया गया है। अब आप बता रहे हैं कि 6,17,000 का इस वक्त वहां पर सतह रिकॉर्ड की गई है। जी मैंने बताया ना कि गुज़िश्ता रात को 9 लाख से तजावज़ कर गया था, जबकि सुबह 8 बजे के बाद जो पानी है उसकी कमी हो रही है, पानी में कमी हो रही है और मुसलसल कमी हो रही है। लेकिन उसके बावजूद जो इस वक्त इसकी पोजीशन है पानी की, वो इस वक्त भी इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है और सैलाब ने हर तरफ तबाही मचाई है। शहरियों की फसलें जो हैं तैयार थी वो तबाह हो गई, माल मवेशी जो हैं वो भी मुतासर हो गए, पानी में बह गए। और उसके अलावा जो घरों का सामान है वो भी। अब मैं आपको बताता चलूं कि कोई भी ऐसा देहात नहीं है जहां पर इस वक्त जो 5 से 6 फुट पानी नहीं खड़ा हुआ और जो लोग हैं वो बेघर हो गए हैं, जो घरों में मौजूद है वो बिल्कुल ही इस वक्त जो है ना वो घरों तक जो ना महदूद हो गए हैं। ठीक, बहुत शुक्रिया आमिर भट्ट, आप भी अपना ख्याल रखें और आप हमें सुबह से अपडेट करें वक्तन फवक्तन। जनाब आप लोगों से यही गुजारिश है कि गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें। इस वक्त पंजाब में सैलाबी सूरत हाल का सामना है। बहुत से देहात ऐसे हैं दरियाए रावी, सतलुज और चनाब के इर्द गिर्द जो कि ज़ेरे-आब आ चुके हैं। फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा है, लोगों के घर बह गए हैं, माल मवेशियों को नुकसान पहुंचा है। एंड यहाँ तक सूरत हाल संगीन होगी कि मतलब लोगों ने जो अपने घरों में अपनी बेटियों का जहेज का सामान रखा हुआ था वो तक बह गया है। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मुलाकात होगी आपसे कल 9:03 पर। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।